अस्सलाम वालेकुम। हंसती मुस्कुराती चहकती हुई महकती हुई एक रोशन सुबह पाकिस्तान में मैं हूँ आपकी मेज़बान महानूर कुरैशी और मेरे साथ हैं अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर। रिजवान अली अहमद आपकी खिदमत में हाजिर। हमें उम्मीद है यकीन आप खैरियत से होंगे और इसी उम्मीद के साथ हम प्रोग्राम का आगाज़ कर चुके हैं। गो के क्रिकेट के मैदान से कोई अच्छी खबर नहीं आई। सुबह सवेरे ही बहुत सारे लोगों को इंतज़ार था कि शायद एक टर्निंग पॉइंट है और हम सीरीज़ में वापस आने की कोशिश करेंगे, लेकिन पाकिस्तान पर तीसरा मैच भी 45 रन से हार गया। न्यूजीलैंड ने तीसरे मैच में भी कामयाबी हासिल की है। लेकिन रिजवान कोई बात नहीं, कहते हैं ना गिरते हैं शह सवार ही, तो ये तो चलता है और हार जीत खेल का 6 हिस्सा मैचेस है। लगातार हार गए, 3 टेस्ट 3 T20। लेकिन हौसला बरकरार रखना है और उम्मीद बरकरार रखनी है। पाकिस्तानी टीम की परफॉर्मेंस के हवाले से भी हम बात करेंगे कि बेसिकली कहाँ कहाँ पे गलतियाँ हुई है, नेक्स्ट टाइम वो गलतियाँ रिपीट नहीं करनी है। मेन चीज़ तो यही होती है ना बेसिकली रिजवान, है ना। चलिए जी, आज न्यूजीलैंड ने फिर रन्स को किए हैं 224। पाकिस्तान के लिए 225 का हदफ था, लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट टीम के बैटर्स ने एक दफ़ा फिर इतने बड़े मार्जिन को हासिल करने की जो कोशिश की उसमें विकेट्स इंटरवल्स में गिरती रहीं और हमारी टीम मुकर्ररा ओवर्स में 179 रन ही बना सकी और यूँ 45 रन से कामयाबी हासिल कर ली। न्यूजीलैंड ने 3-0 की बढ़ती हासिल हो गई है न्यूजीलैंड को पाकिस्तान के खिलाफ इस सीरीज़ में। और न्यूजीलैंड में T20 में ख़ास तौर पर हराना काफ़ी मुश्किल होता है। बड़ी बड़ी टीम्स स्ट्रगल करती हैं, इवन कि ऑस्ट्रेलिया भी स्ट्रगल किया, वहाँ पर इंडिया स्ट्रगल किया है, इंग्लैंड को भी मुश्किलात का सामना होता है। और यूँ अब न्यूजीलैंड को बर्तरी हासिल हो गई है, फैसला कौन बर्तरी, सीरीज तो वो जीत गया। बिल्कुल जनाब, लेकिन टीम में कुछ तब्दीलियां भी की गई हैं। अब्बास आफरीदी जो तबीयत की खराबी की वजह से गेम से आउट थे, इसके अलावा आमिर जमाल के हवाले से बात करें, उसामा मीर को ड्रॉप किया गया। और अब इस पर भी बात करेंगे कि क्या ये तब्दीलियां ठीक थी या नहीं। लेकिन इसके साथ साथ जो 5 मैचेस की सीरीज़ है उसमें 19 जनवरी को और फिर जो है 21 जनवरी को क्राइस्टचर्च में खेले जाएंगे अगले मैचेस। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग रिजवान, जिस पर हम हमेशा बात करते हैं, हार या जीत के अलावा टीम की परफॉर्मेंस कैसी रही, कहाँ कहाँ पे टीम ने अच्छा परफॉर्म किया, कहाँ पे टीम को काम करने की ज़रूरत है। इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ प्रोग्राम में मोहम्मद फ़हीम कुरैशी साहब मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि वो कैसे देख रहे हैं पाकिस्तानी टीम की परफॉर्मेंस को। अस्सलाम वालेकुम फ़हीम साहब। वालेकुम अस्सलाम जी, बिस्मिल्लाह। फ़हीम साहब, ये जो अभी करंट हमने परफॉर्मेंस देखी, तीसरा T20 मैच था, पाकिस्तान की परफॉर्मेंस को अभी तक इन 3 मैचेस में कैसे देख रहे हैं आप? देखें जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जैसे आपने कहा है ना कि हमने उम्मीद का दामन नहीं छोड़ना, तो मैं भी यही बात करूँगा कि उम्मीद सहर की बात करो। सहर का वक्त है तो सहारे की हम बात करेंगे। ऑल्दो के 3 टेस्ट हम हार चुके और ये कॉन्टीन्यूसली एक डिफीट का एक सीक्वेंस चला आ रहा है, तो ये अच्छा नहीं है। टीम का मोरल बड़ा डाउन हुआ है। इसमें 2-3 चीज़ें हैं। देखिए, आपने आपका मेरी राय है कि आपको नवाज़ को बहुत चांस दिए हैं आपने। आप सेंटनर की बॉलिंग देखें, वो दोनों तरफ ब्रेक कर रहा था। आज उसने कप्तानी भी की है, उनका विलियमसन मौजूद नहीं था तो उसने कप्तानी भी की। वो दोनों तरफ ब्रेक कर रहा था, वो बॉल खींच भी रहा था और बिल्कुल उसकी लाइन और लेंथ बिल्कुल डिफरेंट थी नवाज़ के साथ। अब वो लेफ्ट हैंड स्पिनर है, वो भी लेफ्ट आर्म स्पिनर है, तो आप देखें कि दोनों लेफ्ट आर्म स्पिनर्स की लाइन लेंथ में कितना फ़र्क था, पेस में कितना फ़र्क है दोनों, पेस में कितना फ़र्क था। पेस वो वेरी कर रहा था बॉल को, अगर आप समझेंगे तो कि वो लेग ब्रेक भी निकाल रहा था, वो ऑफ ब्रेक भी निकाल रहा था, वो खींच भी रहा था बॉल को। नवाज़ की एक ही पेस थी, एक ही जगह पे बॉल रख रहा था। अब आप मुझे नहीं समझ आती कि आपने फ़हीम अशरफ को इतने चांस दिए, आपने नवाज़ को इतने चांस दिए, तो और मज़ीद कितने चांस देंगे। फर्स्ट क्लास क्रिकेट में देखें, बहुत अच्छे स्पिनर्स मौजूद हैं, आपके लेफ्ट आर्म स्पिनर भी मौजूद है, लेग ब्रेक भी मौजूद है, ऑफ ब्रेक भी मौजूद है, जो दूसरा फेंकते हैं वो स्पिनर्स भी मौजूद है। अनफॉर्चुनेटली अबरार हमारे पास नहीं है, वो अनफिट हो गया है। लेकिन बहरहाल मैं फिर भी यही कहूँगा, आज की 2-3 चीज़ें जो एक तो मोरल डाउन है, बॉडी लैंग्वेज, और मैं पाकिस्तान की फील्डिंग को तो मैं इसलिए ज़्यादा वो नहीं करता कि इसी फील्डिंग के साथ हम जीतते रहे हैं। लेकिन वर्ल्ड कप से अब शुरू हो जाए, फिर टेस्ट मैचेस ऑस्ट्रेलिया के आ जाए, या हमारे बॉलर्स जो 225 का टारगेट दे देंगे, तो बैट्समैन के पास बहुत मुश्किल चांस होगा कि वो सरवाइव कर सके। अब 3 मैचों में बाबर आजम को आप देख लें, बाबर आजम के सामने दूसरे एंड को भी तो किसी ने कवर करना था। अब बाबर आजम ने 150 के स्ट्राइक रेट से स्कोर बनाया है। अब आपको मैं ये कहता हूँ कि ये T20 जो क्रिकेट है, बुनियाद तो वही है ना। आप वी में खेले, लॉन्ग ऑन पे खेले, लॉन्ग ऑफ पे खेले। बाबर आजम ने कोई बहुत ज़्यादा 360 शॉट्स नहीं खेली, तीनों मैचेस में नहीं खेली, लेकिन उसकी परफॉर्मेंस देख लें।
لیکن اس کے ساتھ کوئی نہیں دے رہا. اگر 150 کے سٹرائک ریٹ کے ساتھ دوسرا بیٹسمین بھی کھڑا ہو کے میچ کھیلتا, کوئی بھی وکٹ پہ کھڑا ہوتا. اب ٹیسٹ کرکٹ میں یہ فرق ہے کہ آپ نے وکٹ بچانی ہے اپنی, سکور خود نکلتا ہے. لیکن T20 میں یہ ہے کہ آپ نے وکٹ بھی بچانی ہے, ٹائم نہیں ہے آپ کے پاس, ریئیکشن ٹائم نہیں ہے, آپ نے سکور بھی نکالنا ہے. اور دوسرے T20 میچ میں ہم نے دیکھا نا فہیم صاحب کہ کچھ دیر کے لیے اگر فخر زمان اور بابر کی پارٹنرشپ لگی ہے تو پاکستان وننگ پوزیشن پہ تھا, اور وہ ایک ہی ٹرننگ پوائنٹ تھا جب فخر آؤٹ ہوئے. اب ہم بالنگ کی بات کریں تو نیوزی لینڈ کی گراؤنڈز اتنے چھوٹے ہیں, باؤنڈریز اتنی چھوٹی ہیں کہ وہاں پر رنز اتنے ہی کنسیڈ ہوتے ہیں. لیکن پرابلم اگین ہماری وہاں پر آ جاتا ہے کہ ہم نے کچھ تجربہ کیا, ورلڈ کپ کا سال بھی ہے, T20 ورلڈ کپ ہونے جا رہا ہے اسی سال میں, اور اسی کی تیاری کے لیے میچز بھی کھیلے جا رہے ہیں. ہمارا اوپننگ پیئر اس کو چھیڑا گیا, سائم ایوب کو انڈکٹ کیا گیا, اور پھر اس کے بعد بابر اعظم نمبر 3 پر آئے, فخر زمان کو انڈکٹ کیا گیا. 4 اوپنرز ہمارے ٹیم میں کھیل رہے ہیں. مڈل آرڈر ہمارا ہمیشہ سے ون ڈے ہو, ٹیسٹ ہو یا T20 ہو, اسٹرگل ہی کر رہا ہے. تو مڈل آرڈر پر توجہ کیوں نہیں دی جا رہی؟ وہاں پر ہماری بینچ اسٹرینتھ کم ہے. نہیں دیکھیں, میں یہ جو بیٹنگ آرڈر آپ نے سیٹ کیا ہے نا, اس پہ میں بات نہیں کرتا, کیونکہ افتخار میں پھر اسی بات پر آؤں گا. آپ 12.5 کی ایوریج کے ساتھ جب گراؤنڈ میں اترتے ہیں تو آپ کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے. اور دوسری چیز پھر وہی والی بات, کیا افتخار پیچھے اچھا پرفارم کرتا آیا ہے, افتخار چوتھے پانچویں نمبر پہ آ رہا ہے. اب آپ سائم ایوب کی شاٹ دیکھیں, اگر دکھا سکے تو اس کو ریپلے دکھائیں کہ وہ اس نے شاٹ کھیلی ہے. اب اگر یہ ٹیم اس کی سعودی کی بال کو چیک کرے, اس نے سلو بال پھینکی ہے, وہ اس کا آف بریک بنا ہے, اور اس کا چہرہ کہیں ہے اور بیٹ کہیں ہے, تو وہ کرکٹ کی لینگویج میں کہیں گے کہ وہ بال اس نے کھڑی کر دی ہے. آپ کیوں اس کے بال کے میرٹ پہ کیوں نہیں کھیل رہے ہیں؟ اگر یہی افتخار نے کیا ہے, اور یہی میں کہوں گا اعظم خان نے کیا ہے, کہ آپ بال کے میرٹ پہ کھیلیں. بابر اعظم کو پھر میں آئی وڈ ریپیٹ مائی ورڈز کہ بابر اعظم کو دیکھیں, وہ بال کے میرٹ پہ کھیلا ہے. تنقید تو سب ذرا بابر اعظم پہ ہو رہی ہے, میچ فنش نہیں کر پا رہے. پاکستان کا دیکھیں, ہمارا ایک ایشو ہے. آپ نے کوہلی کو دیکھا, آپ نے ٹنڈولکر کو دیکھا, وہ کپتانی سے ہٹے, انہوں نے اچھا پرفارم کیا, لیکن ٹنڈولکر نے مسلسل 10 میچز میں کوئی 50 آپ کو یاد ہوگا اور کوئی 100 نہیں کی. ڈراپ بھی ہوئے ٹنڈولکر اپنے کریئر میں 2 دفعہ. ہاں, ڈراپ بھی ہوئے. اب آپ مجھے بتائیں کہ بابر اعظم کو ان 3 میچز میں سے اس کے مائنس کر دیجئے اس کے سکور کو, پیچھے کیا بچے گا؟ اللہ ہی اللہ. صحیح. اچھا فہیم صاحب, اب بتائیے گا کہ جو ٹیم کی سلیکشن ہے اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ پلیئرز کو ریسٹ بھی چاہیے ہوتا ہے, فزیکل فٹنس بھی ان کی دیکھنی ہوتی ہے. تو ٹیم کی سلیکشن کے حوالے سے, جس طرح آپ نے کہا کہ ہم کرٹیسائز بھی فوراً کر دیتے ہیں یا فوراً خوش بھی ہو جاتے ہیں, 1-2 اچھے پرفارمنس ہم نے دیکھ لی, اچھے چھکے چوکے لگا لیا تو فوراً ہم خوش بھی ہو جاتے ہیں, یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ وہ ایز اے ٹیم کھیل رہے ہیں یا ایز این انڈیویجول کھیل رہے ہیں. تو سلیکشن کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں, جو آسٹریلیا اور انگلینڈ کی پیچز ہیں نا, اس پہ اگر آپ کا 130 پیس والا 135 پیس والا اگر ایکوریٹ لائن اور لینتھ پہ بال کراتا ہے نا, دیکھیں ان کے پاس بھی ایک بالر کے علاوہ کوئی بالر ایسا نہیں جس کی 140 سے زیادہ پیس ہو. لیکن اگر آپ ایگزیکٹ لائن اور لینتھ کو مینٹین کر کے بال کرائیں گے تو یہ تو بالرز کی جنت ہے. یہ جو ہماری وکٹیں ہیں سب کانٹیننٹ کی, یہ ڈیڈ وکٹس ہیں. یہاں پہ 140 150 پہ بال کرائیں گے تو کچھ. اب وسیم جونیئر کو کوئی مجھے سمجھ نہیں آتی, وسیم جونیئر کو انہوں نے ورلڈ کپ میں انڈکٹ کیا آخری میچز میں, وہ سوئنگ بھی کر رہا تھا, وہ انڈیا کی وکٹس پہ سوئنگ کر رہا تھا. بالکل. اس کو آج آپ نے میچ میں ڈالا ہے, اس کی سب سے اچھی پرفارمنس ہے. آپ نے کیوں وسیم جونیئر کو باہر بٹھایا ہوا ہے؟ وہ سوئنگ بھی کرتا ہے اور دونوں طرف سوئنگ کرتا ہے, ایک طرف سوئنگ نہیں کرتا, اور اس کی پیس بھی 140 کو ٹچ کرتی ہے. ایک صاحب اور ہیں, میری ذاتی رائے میں تو یہ ہے کہ ان کو ریسٹ دینا چاہیے. نام لے لیجئے. پاکستان جو T20 کے کیپٹن ہیں, شاہین شاہ افریدی جب انجری کے بعد واپس آئے ہیں تو وہ 130 سے اوپر نہیں جا رہے, تو کوئی بات نہیں, ہوتا رہا ہے. تو وہ کیا آرام کے بعد پیس نہیں پکڑ رہے یا کیا ریزن ہے؟ کیونکہ اکثر ہوگا جس طرح رضوان ہم پہلے بھی بات کرتے تھے کہ جب پلیئر آتا ہے دوبارہ ریسٹ کے بعد تو وہ ایک بڑے نئے جذبے کے ساتھ اور پریکٹس کے ساتھ انرجی کے ساتھ آتا ہے. دیکھیں, ابھی نسیم شاہ انجرڈ ہوا, ابھی انہوں نے کوشش کی اس کو لانے کی, لیکن اس نے خود ریفیوز کیا. اس نے کہا نہیں, جب تک میری فل پیس ردھم واپس نہیں آئے گا میں نہیں آؤں گا. اب شاہین شاہ افریدی کو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اس کو کیا ڈر لگتا ہے کہ اگر میں تھوڑی دیر کے لیے باہر بیٹھ گیا تو ایک لائن لمبی لگی ہوئی ہے فاسٹ بالرز کی. حالانکہ شاہین کا کوئی وہ نہیں ہے, وہ بھی بہت اچھا ٹیلنٹڈ پلیئر ہے, لیکن اسے تھوڑا سا ریسٹ لینا چاہیے, اسے اپنی باڈی کو تھوڑا ریسٹ دینا چاہیے. فہیم قریشی صاحب, کیا یہ جو انسیکیورٹی ہے پلیئرز کے دل میں کہ یہ نہ ہو کہ اس کے بعد جب میں جاؤں تو وہ پھر ایک لمبا ریسٹ ہو جائے,
وہ میرے کریئر کو افیکٹ کرے. تو یہ ماضی میں ہوتا رہا نا, ہوتا بھی رہے, تو اس کا میکینزم کیا ہونا چاہیے کہ کم از کم پلیئر اس جگہ سے تو سیٹسفائیڈ ہو کہ ایسا نہیں ہوگا کہ اگر میں فزیکل فٹنس کے لیے, اپنی پریکٹس کے لیے, اپنی اسٹرینتھ کے لیے تھوڑے عرصے کے لیے باہر ہوں تو میرا کم بیک ہوگا, اور اس چیز کی شیورٹی ہے. دیکھیں, سب سے پہلے تو ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کرکٹ, فٹ بال اور ہاکی میں بہت فرق ہے. جی, کرکٹ آپ ہاکی یا فٹ بال میں 2 بال مس کر دیں تو آپ گراؤنڈ میں رہیں گے. اس میں اگر آپ 1 بال بھی غلط کھیلیں گے, پہلے تو چانس تھا, ایرر کا چانس ہوتا تھا جب تک DRS سسٹم نہیں تھا, ٹیکنالوجی اب تو وہ بھی نہیں ہے. اگر آپ نے اگر امپائر نے آپ کو ناٹ آؤٹ دے دیا ہے تو بہت مائنیوٹ سے ایج کے ساتھ بھی DRS آپ کو پکڑتا ہے, آپ کے پاس چانس نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب میری ذاتی رائے میں یہ جو کمبینیشن چل رہا ہے یہ 2-3 میچز کے بعد چینج نہیں کرنا چاہیے, سوائے 1-2 چینجز کے. تو ہم نے تو ٹیم ہی سلیکٹ اس لیے کی تھی کہ ورلڈ کپ کی تیاری ہم نے کرنی ہے, اور جنہوں نے ڈومیسٹکلی پرفارم کیا تھا, اب پریشر بھی تو یہ تھا کہ ڈومیسٹکلی پرفارمرز کو ہم ٹرائی نہیں کر رہے. اور اگر ذاتی رائے کی بات کریں تو اگر ہم بہت سارے ماضی میں بھی یہ چیز ہوتی رہی ہے کہ جن پلیئرز کو زیادہ ایکسپوز کرنا ہوتا ہے یا ڈومیسٹک پرفارمرز ہیں لیکن انٹرنیشنلی پرفارم نہیں کر سکتے, انہیں آسٹریلیا یا ساؤتھ افریقہ کے ٹور پر لے جائیں, وہ ان کی پوری کی پوری کتاب سامنے آ جائے گی, اور ایسا ہی کچھ ہوتا ہے. ہم اپنی سلیکشن کمیٹی یا پھر جو اس وقت پلیئرز ٹیم سلیکٹ کی گئی, جو مہنور نے سوال کیا تھا, اس میں مد نظر ہم نے اپنی بیٹنگ کو رکھا. بالنگ تو ہم نے خاص چینج نہیں کی, حارث رؤف موجود ہیں, شاہین شاہ آفریدی موجود ہیں, یا پھر نواز بھی موجود ہیں, تو میجورٹی تو ہماری صرف ایک آفریدی ہے, باز آفریدی آئے ہیں یا پھر عامر جمال آئے ہیں. اسپنرز کو ہم ٹرائی نہیں کر رہے. اسپنرز کا ہمارا کوٹا وہی بات کہ بینچ اسٹرینتھ کم ہے, یا پھر ہمارے پاس اسپنرز کو ہم ٹرائی نہیں کرنا چاہ رہے ہیں. نہیں, آپ کے پاس دیکھیں لیگ بریک میں شاداب خان تھا, وہ آؤٹ آف ریدم ہے. اسامہ میر کو میں ابھی بھی میں نہیں سمجھتا کہ وہ ورلڈ کلاس پلیئر ہے, اس کو ابھی فرسٹ کلاس کھیلنی چاہیے. وہ 4 بال ایک جگہ پہ کرتا ہے, 2 بال وہ فل ٹاس کرتا ہے, یا اس کی لینتھ ڈیفرنٹ ہوتی ہے, اس پہ وہ 2 چھکے کھاتا ہے, ساری ایوریج ستیہ ناش ہو جاتی ہے. تو پاکستان کے پاس اور بہت اچھے, ابرار بیٹھا ہوا ہے, ابرار کو دیکھتے ہیں کہ یہ وہ, لیکن ایک جو سب سے بڑا ہمارا, ہم تو پتہ نہیں کب سے سنتے آ رہے ہیں, دنیا میں کہیں ایسے نہیں ہوتا جیسے ہم نے یہ کیا ہوا ہے کہ 4 مہینے ورلڈ کپ میں رہتے ہیں, ہم ایکسپیریمنٹ کرنے شروع کر دیتے ہیں. یہ ایکسپیریمنٹ 6 مہینے پہلے, سال پہلے بند ہو جانے چاہیے. آپ کی ٹیم فائنل ہو, بے شک وہ ہارے یا جیتے, ان کو کانفیڈنس دیں کہ یو وڈ کنٹینیو ٹل دا ورلڈ کپ. تو ابھی ورلڈ کپ اب آپ ایکسپیریمنٹ کریں گے, اور دیکھیں ہار کا امپیکٹ آپ ڈینائی نہیں کر سکتے. ایگزیکٹلی, آپ بے شک 2 ملکوں میں سیریز ہو رہی ہے, ٹرائی سیریز ہو رہی ہے, کوئی بھی چیز ہو رہی ہے, ہار کا اپنا ایفیکٹ ہے. اب یہ آپ نہیں کہہ سکتے جیسے ہمارے ڈائریکٹر صاحب نے کہہ دیا, حفیظ صاحب نے, کہ جی ہم اچھا کھیلے. بھئی ہمیں, آپ نے اچھا کھیلے, ہمیں اس سے کیا لینا دینا تھا؟ وٹ از دا ریزلٹ؟ ایٹ دا اینڈ ریزلٹ پوچھیں گے نا آپ سے. میں نے پیپر بہت اچھا دیا لیکن میں فیل ہو گیا, پیپر بہت اچھا تھا, تو اس کو کون مانے گا؟ تو یہ جو چینجز آتے ہیں, جو مینجمنٹ کی چینجز ہیں, یہ بھی ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ان کا نظر آتا ہے ٹیم میں بھی, اور پھر ہمیں جو ڈریسنگ روم کا ماحول ہے اس کو بڑی کوشش کرنے کے بعد ڈسٹرب کرنے کی بھی کوشش کی گئی. اور آپ کو یاد ہوگا بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کرکٹ میں ایز اے ایکسپرٹ یا پھر ایز اے اینالسٹ پلیئرز کی چیٹس لیک کرتے ہیں, ان کی آپس کی جو کمیونیکیشن ہے اس کو میڈیا کے سامنے لاتے ہیں. تو یہ چیزیں بھی وہ تو بھی ڈیورنگ دا میچز. نہیں, یہ تو بالکل ایکسیپٹیبل نہیں ہے, بڑا ڈی موٹیویٹ کرتی ہے اس طرح کی چیزیں. ویسے ہی بھی صرف پلیئرز کی نہیں, ذاتی کسی بھی کی بھی چیزوں میں انٹرفیئرنس جو ہے وہ اخلاقی طور پہ بھی مناسب نہیں. آپ کمپیئر کریں نا, آپ باقی نیشنز کے ساتھ دیکھیں نا. ابھی کیا ہم ہی ورلڈ کپ میں اچھا پرفارم نہیں کر کے آئے؟ باقی بھی بہت ساری ٹیمیں تھیں, فائنل میں تو صرف 2 ٹیمیں پہنچی ہیں. تو اتنی بڑی ہیوج چینجز کون سے ملک نے کی ہیں؟ کسی نے بھی نہیں کی. صحیح, پاکستان نے کی ہیں. اس کا ایفیکٹ آپ دیکھ لیں. آپ ٹیسٹ میں نمبر 1 تھے, آپ T20 میں نمبر 1 تھے, آپ ODI میں نمبر 1 تھے. تو کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ آپ نمبر 1 ہو کے چینجز کریں؟ یو شوڈ مینٹین دیٹ پوزیشن. صحیح. اچھا, جیسے مینٹیننس آف پوزیشن بڑی امپورٹنٹ ہے. فہیم صاحب, آپ نے ایکسپیریمنٹ کے حوالے سے بات کی, ODI ہو, ٹیسٹ ہو, T20 ہو, یہ بات ہم ہمیشہ سے کرتے آئے, اور سیم یہی والی ہماری ڈسکشن رہتی ہے کہ کہاں پہ پرفارمنس صحیح تھی, کہاں پہ غلط تھی, کیا چینجز کیے, پھر ایکسپیریمنٹ کر لیا, پھر چینجز آ گئی, پھر عوام نے جو ہے کہ ٹویٹر ٹرینڈ چل رہا ہے کسی ایک کھلاڑی کے اگینسٹ, ٹویٹر ٹرینڈ چل رہا ہے, میمز بن رہی ہیں. اب یہ چیز, اس کا میکینزم کیا ہونا چاہیے کہ تھرو پراپر چینل ایک ریسرچ ہونی چاہیے, صرف گراؤنڈز پہ نہیں, صرف
ओपोनेंट टीम्स पे नहीं बल्कि अपने प्लेयर्स पे भी, उनकी भी हेल्थ और फिटनेस की पेस पर भी, कि आज से 15 जो महीने बाद या आज से 15 साल तक ये लोग कितना, इनको क्या करना चाहिए कि ये कितने अरसे तक खेल सकते हैं। एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि जो प्लेयर्स की इनसिक्योरिटी है वो भी तभी होती है क्योंकि उन पे कोई रिसर्च नहीं है, उनको बताया नहीं जा रहा, गाइड नहीं किया जा रहा फिजिकल फिटनेस के हवाले से, उनको ये नहीं बताया जा रहा कि जिस टीम के साथ वो खेलेंगे उनकी क्या क्या स्ट्रेंथ्स बन रही हैं, वो कौन कौन सी नई चीज़ें जो हैं वो अडॉप्ट कर रहे हैं। तो मुझे नहीं बताया जाएगा कि पहले क्या टीम्स में स्ट्रेंथ थी, अब वो क्या चीज़ें अडॉप्ट करें, तो मैं अपनी स्ट्रैटेजीज कैसे बनाऊंगी, इसके लिए क्या मैकेनिज्म होना चाहिए। अच्छा, मैं खैर इससे विद ड्यू रिस्पेक्ट मैं डिसएग्री करूंगा। ऐसा नहीं हो सकता कि नेशनल क्रिकेट एकेडमी है तो उसमें अभी तो बड़े मॉडर्न गैजेट्स आ गए हैं, अब दिखाया जाता है। अब ये मिस्टेक मैं फिर वो साइम अयूब की शॉट अगर आप देखेंगी ना तो देखें, सऊदी एक कटर कराता है लेफ्ट हैंडर को और वो अमूमन कराता है। अब साइम अयूब अगर उस बॉल को, कोई भी बॉलर ऐसा नहीं है जिसकी 6 की 6 बॉलें परफेक्ट हों, 2 बॉलें वो बहुत अच्छी फेंकता है और जो टॉप बैट्समैन होगा वो उन दोनों पे सरवाइव करेगा, 2 बॉलें वो मीडियोकर फेंकेगा, 2 वो लूज बॉल देगा। आप उन अच्छा प्लेयर वो है जो सरवाइव करे अच्छी बॉल्स को, और लूज बॉल्स पे आपको एक ओवर में अगर एक छक्का और एक चौका लगता है, आपका 10 का रन रेट मेंटेन रहता है, आखिर में आप जाके 15-20 रन आराम से बना सकते हैं। लेकिन हमारे यहाँ ये कोई स्ट्रेटेजी नहीं है। कि अच्छा प्लेयर सरवाइव करे तो उसे कहते हैं कि ये अपने लिए खेल रहा है कि मैं आउट ना हो जाऊं, और टीम आगे बढ़ नहीं रही, और ये क्रिटिसिज्म इतना ज्यादा होता है कि फ्रेंड्स बनते हैं। नहीं, ये हमारे हीरोज हैं, हमें इनको सपोर्ट करना चाहिए। और वो क्या कहते हैं ना कि तुम जीतो या हारो हम तुम्हारे साथ हैं, हमें तुमसे प्यार है। हाँ, हमें तुमसे प्यार है। तो ऑन करना जरूरी हाँ, अब रोहित शर्मा ने डबल डक किया है, 2 मैचों में उसने 0 बनाया है, तो क्या उसके पीछे पड़ गए हैं कि जिसको निकाल दो सारा कुछ कर दो? तो ये ट्रेंड ख़त्म होना चाहिए और स्पेशली कॉम को बैकिंग करनी चाहिए उस वक्त जब आपकी कमर लगी हुई हो, तो आपको उठाना है प्लेयर्स को। फहीम साहब, ओवरनाइट हीरोइज्म इसने काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। हमने कहा कि बहुत सारे ऐसे यंग प्लेयर्स हैं जो डोमेस्टिक में परफॉर्म कर रहे हैं, 5 डे क्रिकेट हो, 4 डे क्रिकेट हो, या फिर फुल डे क्रिकेट हो, T20 PSL हो या नेशनल T20 हो, या किसी बाहर की लीग में कोई लड़का परफॉर्म करके आता है तो फ़ौरन से पहले एक प्रेशर आ जाता है जी इसको इंडक्ट कर ले टीम में। और हमने देखा हारिस रऊफ का इंडक्शन ऐसे हुआ, ज़मान खान का इंडक्शन ऐसे हुआ, उसामा मीर का इंडक्शन ऐसे हुआ, साइम अयूब का इंडक्शन भी ऐसे हुआ। डोमेस्टिक क्रिकेट के अगर नंबर्स देख रहे हैं तो वो बहुत कम है। तो हम डोमेस्टिक पे फोकस उतना नहीं है हमारा, अगर है भी तो जो वहाँ परफॉर्मेंस कर रहे हैं उनको अपना फ्यूचर नज़र नहीं आता। ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है कि हमें पहले अपनी एक जो हमारी नर्सरी है वो हम 1-2 मैचेस के बाद उठा के टीम में ले आते हैं। अब आप आज देखें, आज फिर हारिस रऊफ ने बहुत ज़्यादा मार खाई है। तो हारिस रऊफ का भी इशू यही है कि वो एक मैच में बहुत अच्छा परफॉर्म करता है, 2 में बिल्कुल उसकी लाइन लेंथ उसे पता नहीं होता, पेस निकालना ये मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है, अभी देखें प्लेयर ऑफ द ईयर कौन हुआ है, उसकी पेस देख लें। बिल्कुल ठीक है जी, ऑस्ट्रेलिया का जो कैप्टन है कमिंस, वो प्लेयर ऑफ द ईयर हुआ, आईसीसी ने डिक्लेयर किया है कल। तो उसकी कोई वो 160 पे शोएब अख्तर की तरह बॉल थोड़ी कराता है, उसकी लाइन लेंथ मेंटेन करके कराता है। तो ये हमें अपने जो भी हमारा प्लेयर हम कौमी टीम में लाना चाह रहे हैं, PSL या लीग्स, ये किसी और मकसद के लिए हैं, ये प्लेयर को की ग्रूमिंग के लिए नहीं है। मैं ये समझ सकता हूँ कि हो सकता है ये माली मदद के लिए हो। तो ये जो सिक्योरिटी की बात कर रही थी महानूर, शायद अब वो इतनी सिक्योरिटी है नहीं प्लेयर्स के लिए। नहीं, अभी देखें जी, किसी ज़माने में 90s में बात करें तो ये डू एंड डाई होता था, जो बंदा टीम में आ गया, वरना लोग गलियों में रुल जाया करते थे। अभी तो आप नेशनल टीम की तरफ से ना भी खेलें, आप किसी लीग को खेल लें, तो ये प्रोफेशन है। लीग के साथ साथ बहुत सी जगहों पे एज ए मॉडल भी ऑफर होते हैं जिसको लोग बड़ा क्रिटिसाइज करते हैं अगर वही मॉडल परफॉर्म ना करो। ये लेकिन ये आपने बात बहुत इंपॉर्टेंट की कि हमें ओन करना है, तुम जीतो या हारो, हमें बैक करना है। अगले 2 मैचेस में क्या होने जा रहे हैं? अगले 2 मैचेस में मैं ये समझता हूँ कि इस कम्बिनेशन को ये बिल्कुल ना छेड़ें, नो इशू, कोई पैनिक में आने की जरूरत नहीं है। और हमारा ये भी एक प्रॉब्लम है कि मैच हारे, कैच छूटा, फौरन फील्डिंग चेंज कर दी, नो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, चेंज क्या करनी है अब इस टीम में मुझे जो अब ज़मान खान को इनको पहले चांस देना चाहिए था। सही, ज़मान खान को रखना चाहिए। वसीम जूनियर अच्छा खेला है, उसको भी खेलना चाहिए। एक ही प्लेयर है जिसको मैं पहले, अब शुरू में भी मैंने कहा था, नवाज़ को रिप्लेस करें, और नवाज़ को बहुत चांस दे दिए हैं।
उसको अभी बेंच पे सैर कराने की भी जरूरत नहीं है, क्या हो तो मुल्कों घूमो। बिल्कुल सही। वो टेस्ट हो, टी20 हो, वनडे हो। बहुत शुक्रिया फ़हीम कुरैशी साहब, आप स्टूडियोज़ में आए और क्रिकेट के हवाले से हमने बात की। और ये वो ऐसा मौजू है जिसके ऊपर हम सारा दिन भी बात करते रहे ना, तो वक्त ऐसा लगता है जैसे बहुत ही कम था हमारे पास। और इंशाल्लाह ये गुफ्तगू जारी रहेगी। और क्रिकेट के हवाले से हम बताते चलें कि आज क्रिकेट से वाबस्ता और ख़ास तौर पर कमेंट्री से वाबस्ता एक ऐसी शख्सियत जिनका हम जिक्र करने जा रहे हैं, जिनकी आवाज़ सुनते साथ ही अगर तो वो आवाज़ कहीं स्टेडियम में सुनाई देती तो स्टेडियम में खामोशी, और अगर टेलीविज़न पर वो आवाज़ आए या रेडियो पर आवाज़ आए तो वहाँ पर बैठे हुए तमाम लोग पूरी तवज्जो से सुनते थे कि ये आवाज़ आई है, अब कुछ हमें सुनने को मिलेगा, कुछ अहम बात होगी। और ख़ास तौर पर क्रिकेट के हवाले से जो उसकी तारीख़ है या जो इवेंट हो रहा है उसके हवाले से जिन अल्फाज का जिस अंदाज में बयान, वो नहायत मुनफरिद, मुख्तलिफ, और इसी की वजह से ये नाम भी अमर हुआ है। और ये नाम है चिश्ती मुजाहिद साहब का। चिश्ती मुजाहिद साहब के हवाले से रिजवान ने बात तो कर दी कि जहाँ पे वो कमेंट्री करते थे तो पूरे स्टेडियम में खामोशी होती थी, खूबसूरत आवाज़, टू द पॉइंट, फोकस्ड। लेकिन उनके बारे में हमारे पास एक रिपोर्ट भी है, वो भी आपको दिखाएंगे। आज उनकी 80th बर्थडे मनाई जा रही है, तो इस हवाले से चिश्ती मुजाहिद कमेंटेटर है, उनके हवाले से एक रिपोर्ट तैयार की गई है, आइए देखते हैं। क्रिकेट की बात हो तो कमेंट्री की अहमियत को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इस शोबे में मुनफरिद अंदाज और बेहतरीन लबो लहजे के मालिक चिश्ती मुजाहिद 17 जनवरी 1944 को पैदा हुए। चिश्ती मुजाहिद क्लब सतह की क्रिकेट भी खेलते थे। 2002 से 2003 तक पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के डायरेक्टर भी रहे। उन्होंने 1967 में रेडियो पाकिस्तान से और 1970 में पाकिस्तान टेलीविजन से कमेंट्री शुरू की और अपने शानदार और पुरवकार कैरियर के 50 साल मुकम्मल किए। 1986 में उन्हें पीटीवी के बेहतरीन स्पोर्ट्स कमेंटेटर का अवार्ड दिया गया। चिश्ती मुजाहिद को 2003 में प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस भी दिया गया। चिश्ती मुजाहिद खेल की लम्हा बलम्हा शानदार अल्फाज में तस्वीर कशी करते थे, जिसकी वजह से वो अपनी जुदागाना हैसियत रखते थे। उन्होंने न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में अपनी पहचान बनाई। आला तालीम याफ्ता चिश्ती मुजाहिद अपने मुनफरिद अंदाज की बदौलत दुनिया भर में खास मकबूलियत और आला मुकाम हासिल करने में कामयाब हुए। और 80वीं सालगिरह है चिश्ती मुजाहिद साहब की, और इस हवाले से हम बात भी कर रहे थे। उन्होंने जो खिदमात सर अंजाम दी हैं बतौर कमेंटेटर, बतौर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में डायरेक्टर के तौर पर भी खिदमात सर अंजाम दी। और जब क्रिकेट को बहुत करीब से देखा जाता है और उसमें हम देखते हैं अब कमेंट्री इस कदर इम्पॉर्टेंट हो चुकी है कि बहुत सारे लोग कमेंट्री पढ़ते भी हैं कि एक्चुअल में क्या हो रहा है ग्राउंड में, और कमेंटेटर ही जो एक मंजर सबको नजर आ रहा है। और क्रिकेट में क्या हो रहा है, बॉलर किस तरह से गेंद कर रहा है या फिर बैटर किस तरह से बैटिंग कर रहा है, फील्डिंग पोजीशंस क्या है, उनको एक्सप्लेन करना, लेकिन साथ साथ उसमें एक्सपर्टीज़, टेक्निकल चीज़ों को नाजरीन तक पहुंचाना, उन्हें खेल की समझ फ्राहम करना, फहम फ्राहम करना, ये इंतहाई ज़रूरी था। और ये आर्ट भी तो है ना, एक ज़बरदस्त सा आर्ट है जिसको कहते हैं कि अब अगर आप सीखना चाहते हैं कुछ तो कमेंट्री सुनेंगे तो आपको क्रिकेट की या किसी भी गेम की स्ट्रैटेजी समझ आएंगी। कमेंट्री से सीख भी रहे होते हैं, लेकिन समटाइम्स ऐसी कमेंट्री होती है कि खेल से ज़्यादा जो तवज्जो है वो कमेंट्री की तरफ जा रही होती है, वोकैबुलरी बहुत हाई होती है और आपको स्ट्रैटेजीज़ के हवाले से, गेमिंग के हवाले से समझ आ रही होती है। अब अगर हम बात करें, हम इंडस्ट्री के हवाले से बात करते हैं, स्पोर्ट्स के हवाले से बात करते हैं, ज़रा तालीम के मैदान, लेकिन तालीम का मैदान वो मैदान जो आपको इंडस्ट्री के साथ जोड़ता है, जो कि आपको प्रैक्टिकल नॉलेज देता है, जो कि आपके फ्यूचर में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। हम हमेशा कहते हैं कि जब तक हम प्रैक्टिकल करेंगे तभी हम सीखेंगे। थ्योरेटिकल नॉलेज के साथ साथ प्रैक्टिकल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, आईटी में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अब हम देख रहे हैं कि डिफरेंट फील्ड्स ऑफ लाइफ में स्टूडेंट्स बहुत आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन स्टूडेंट्स के आगे बढ़ने के पीछे किरदार होता है प्रोफेसर्स का, जो गाइड करते हैं उन स्टूडेंट्स को और ख़ास तौर पे राह दिखाते हैं। तो हम इदारों की बात करें, इदारों के हवाले से यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेजेस हैं, उनका किरदार बहुत ज़्यादा होता है तरबियत में, और यही वो तरबियत है जहाँ पर आपकी स्किल डेवलपमेंट भी आती है आपकी एजुकेशन के साथ साथ। तो हम बात करें बेसिकली नस्ट के हवाले से, और आपको ये बता दें कि आला मयार की मुकामी तौर पर तैयार करदा मसनूआत के लिए मैकेनिकल स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग नस्ट को 10x इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए जदीद तरीन जो बैटरीज हैं उनकी तैयारी का टास्क दे दिया गया है। यानी कि जो बैटरीज हैं वो तैयार की जाएंगी। और 11 अफराद के लिए एक इलेक्ट्रिकल व्हीकल तैयार भी की गई है नस्ट के कम्यूट के लिए, और ये कामयाबी है। और हम टैलेंट में किसी से पीछे नहीं है, पाकिस्तान में टैलेंट बहुत मौजूद है, और हमारे नौजवान जिस तरह से उन्हें
انہیں رہنمائی ملتی ہے پھر وہ اپنے سکلز کا مظاہرہ بھی کرتے ہیں اور ٹیلنٹ کا مظاہرہ بھی کرتے ہیں. اسی پر بات کریں گے. نسٹ کے پروفیسرز ہمارے ساتھ موجود ہیں اور یہ ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے. جب بھی کوئی ٹیچر تشریف لاتا ہے تو ہمارے لیے بہت ہمیں خوشی ہوتی ہے اس بات کی کہ آج ہمیں بھی کچھ سیکھنے کو ملے گا, براہ راست نہ صحیح, روایتی انداز میں نہ صحیح, غیر روایتی انداز میں صحیح. تو ہم سب سے پہلے تعارف کروائیں گے جمیل احمد صاحب کا, جو کہ میکینیکل اینڈ مینوفیکچرنگ انجینئرنگ اسکول نسٹ میں اسسٹنٹ پروفیسر ہیں. السلام علیکم سر. آپ اسسٹنٹ پروفیسر پریکٹس ہیں. اور اس کے علاوہ محمد اخلاق خٹک صاحب جو کہ ایسوسیٹ پروفیسر آف پریکٹس میکینیکل اینڈ مینوفیکچرنگ انجینئرنگ نسٹ ہے. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. جمیل صاحب اور اخلاق صاحب, بیسکلی آپ سے پہلے شروع کروں گے. اخلاق صاحب, کتنا ضروری ہے ایسی تعلیم دینا اسٹوڈنٹس کو جو کہ ان کو ڈائریکٹلی انڈسٹری کے ساتھ لنک کرے, جو کہ ان کا سب سے بڑا مسئلہ جو آفٹر گریجویشن ہوتا ہے جاب کا, اس کو کور اپ کرے. فرسٹ آف آل تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ اس آن دس شو. اور دیکھیں تعلیم جو ہے اس کے اندر دو اسپیکٹس ہیں. ایک تو اس کا تھیوریٹیکل پارٹ ہے اور دوسرا جو پارٹ ہے وہ ہے اس کا پریکٹیکل. ایک تھیوریٹیکل اینڈ پریکٹیکل. تو آپ جب تک ان دونوں چیزوں کو آپ لنک نہیں کریں گے, بچے اس کو اس طریقے سے نہیں سیکھیں گے تو آپ اس طریقے سے انجینئر نہیں بن سکتے. تو یہ نسٹ میں یہ اسپیشلی جب یہ ہمیں پروجیکٹ دیا گیا تو اس کا بیسک پرپز یہ تھا کہ جو اکیڈیمیا ہے اور جو اکیڈیمیا اور جو انڈسٹری ہے اس کا جو لنکیج ہے, جو ورلڈ اوور جو ایک ریناؤنڈ فیکٹر ہے اور پروون فیکٹر ہے کہ جب تک آپ ان کا لنکیج پراپرلی نہیں اسٹیبلش کریں گے آپ جو ہے ملک کے اندر ٹیکنالوجیکلی ایڈوانسمنٹ نہیں لا سکتے. بالکل. یہ ہمارے ڈائریکٹر نسٹ نے اسپیشلی ہمیں کہا کہ جی ہم نے حالانکہ یہ جو ہمیں گاڑی کا جو پروجیکٹ ملا اس سے پہلے گاڑیاں امپورٹ ہو رہی تھیں, تو امپورٹ ہوئی گاڑی بھی استعمال ہو رہی تھیں. تو انہوں نے اسپیسیفکلی یہ کہا کہ ہم نے کیونکہ لوکل انڈسٹری کو ہم نے اسٹرینتھن کرنا ہے, اس میں ہماری فیکلٹی انوالو ہوگی, اسٹوڈنٹس انوالو ہوں گے اور اس میں ہماری لوکل انڈسٹری جو ہے وہ بھی اسٹیبلش ہوگی اور پاکستان میں ایک ٹیکنیکلی ایڈوانسمنٹ آئے گی. اور الحمدللہ اس کو تقریباً 1 سال میں ہم نے یہ 10 گاڑیاں ہیں زبردست الیکٹریکل وہیکلس جو کہ ہم نے ایک لوکل پارٹنر ہیں ان کے ساتھ مل کے ہم نے ان کو بنایا ہے. زبردست. اور جو کہ ابھی سروس پرووائڈ کر رہی ہیں ٹو نسٹ کیمپس. اور آپ کو اس میں اور ہم نے اس میں اسپیشلی جو لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے ود رسپیکٹ ٹو موٹرز, کنٹرولرز اینڈ بیٹری کے اندر لیتھیم فیرک فاسفیٹ کی ہم نے بیٹریز یوز کی ہیں جو کہ بہت کم ابھی استعمال ہو رہی ہیں. ابھی لوگ کیونکہ تھوڑی ایکسپینسو بھی ہیں بٹ اس کے اپنے ایڈوانٹیج ہیں. بالکل صحیح. اچھا خٹک صاحب, اب دیکھتے ہیں محمد اخلاق خٹک صاحب کے اس پروجیکٹ کے حوالے سے جو بریفلی بتایا جمیل صاحب نے کہ اس کو سٹارٹ کرنا, اس میں اسٹوڈنٹس کو انوالو کرنا ایک رسک سے کم نہیں ہوتا ہے. ایکسپیریمنٹ تو ہے لیکن جب ہم انڈسٹری کو انوالو کرتے ہیں تو پھر ان کے اپنے پروفٹس, لاسز اور ان کو اپنا ایک ہمیں کیا فائدہ ہوگا, سب سے پہلی چیز یہ آ جاتی ہے. جو لارجر اسکیل ہے اس میں پاکستان کا فائدہ ہوگا, پاکستان کی انڈسٹری کو فروغ ملے گا. کیا چیلنجز رہے اس پورے پروجیکٹ میں؟ سب سے پہلے چیلنج تو ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ایسی انڈسٹری کو ڈھونڈنا کہ جو ولنگ پارٹنر ہو, جس سے ہمارے اسٹوڈنٹس کو, ہماری یونیورسٹی کو کچھ فائدہ ہو سکے ان ٹرمز آف ان کو کام کرنے دیں. نارملی جب آپ انڈسٹری کو انوالو کرتے ہیں تو ان کا کام رکتا ہے جب آپ اسٹوڈنٹس کو بھیجتے ہیں وہاں پہ ٹریننگ کے لیے. جی. تو آپ ایسے پارٹنر کو ڈھونڈتے ہیں کہ جو ولنگ ہو فردر پروجیکٹس میں بھی کام کرنے اور آپ ان سے کچھ سیکھ سکیں. اللہ کے فضل سے یہ جو انڈسٹری ہے جس سے ہم نے یہ کام کیا, فورتھ وتھ, اور خالی یہ پروجیکٹ نہیں ہے, ان کے ساتھ ہم نے اور بھی کافی پروجیکٹس کی. ہمارے اسٹوڈنٹس اور 16-17 پروجیکٹس پہ اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں الیکٹرک وہیکلس پہ, جس میں فارمولا 1 کا وہیکل بھی ہے. وہ بھی انہوں نے کیا. اسپانسرشپ چاہیے ہوتی ہے, رہنمائی چاہیے ہوتی ہے, اور ایسے انڈسٹری کے ساتھ کام کرنا کہ جو اپنی گروتھ بھی کر سکے, پاکستان کا نام بھی اس میں لا سکیں اور آپ کے انجینئرنگ پوائنٹ کی اپلیکیشن کر سکیں. فار ایگزامپل یہ جو انڈسٹری جس سے ہم نے کام کیا, یس الیکٹرانکس, یہ بیسیکلی کار مینوفیکچرر نہیں ہے. صحیح. ان کا کام کچھ اور تھا. اچھا. بٹ دے ور ولنگ اینڈ ہابیسٹ آپ کہہ سکیں کہ جی میں نے الیکٹرک وہیکل پہ کام کرنا. ہم نے اپنے ریکوائرمنٹ دی, ان کی فیسلٹیز دیکھیں, ان کا ایٹیچیوڈ دیکھا. اونر جو ہیں وہ یونیورسٹی کے ساتھ ان کا پہلے سے بھی لنکیج ہے. وہ اسکول آف آرٹس اینڈ ڈیزائن نسٹ میں بھی آتے ہیں,
एग्ज़ामिनर में हैं, नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स में भी एग्ज़ामिनर रहे हैं। तो एक ऐसा डायनेमिक किस्म का इंडस्ट्रियल पार्टनर, एंटरप्रेन्योर आपको मिल जाए यूनिवर्सिटी को, तो इट्स अ वेरी गुड इक्वेशन फॉर अस माशाल्लाह, एंड दैट्स द रीज़न वी गॉट दिस प्रोजेक्ट डन इन लेस देन 1 ईयर। माशाल्लाह। नॉर्मली एक इंडिजिनस डेवलपमेंट बहुत मुश्किल प्रोसेस है। वी हैव बीन इन दिस प्रोसेस फॉर नंबर ऑफ ईयर्स। It's very difficult to come up with such propositions within the shortest possible time. R&D का काफ़ी टाइम लगता है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट, और हमारे जैसे मुल्क वाले इसमें रिसर्च के पैसे नहीं देते। ऐसे हमने फॉर ग्रांटेड लिए हुआ है कि हम इसको सस्ता बनाएंगे और कोई रिसर्च करेगा। दुनिया इसी का पैसा देता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूँ कि पहला टेलीविज़न बना तो $6 बिलियन का था, आज टेलीविज़न आपको 2,000-2,500 का मिल जाता है। लुक एट द इन्वेस्टमेंट। इसी तरह कारों पे, इसी तरह इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे। अब इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है, इट्स नॉट नथिंग न्यू। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स तो आईसी इंजन जिस पे आप आज सुबह आए हैं, इससे पहले का दरियाफ्त है जी। 1820s का है। लेकिन बात सस्टेनेबिलिटी की है कि कब तक ये चले, कितना रेंज करे, कितने लोगों को उठाए, कितना जल्दी डिस्चार्ज हो, और इसका पैराफेनेलिया जो है, जो इसको चार्जिंग स्टेशंस हैं, ये किस तरह मुल्क उठाती है इस इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलपमेंट करने के लिए। सही, जिस तरह आपने कहा कि इंडस्ट्रीज़ जो है वो उनके साथ लिंकेज होना ज़रूरी है, और ये भी इंडस्ट्री इलेक्ट्रिक व्हीकल पे काम नहीं कर रही थी। तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि स्टूडेंट्स तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ रहे हैं डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में, लेकिन उन यूनिवर्सिटीज़ का इंडस्ट्रीज़ के साथ, उन यूनिवर्सिटीज़ का डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस के साथ MOU साइन होना, उनके साथ कोलैबोरेशन कितना ज़रूरी है? एक स्टूडेंट को एडमिशन लेते हुए किन किन चीज़ों को मद्देनज़र रखना चाहिए? एक्चुअली आजकल का स्टूडेंट और अगर हम कहें कि जी 30 साल पहले के स्टूडेंट में बहुत फ़र्क है। स्टूडेंट जब एडमिशन लेता है उसको एग्जैक्टली पता हो कि आगे उसने क्या करना है, किस फील्ड में ये यूनिवर्सिटी की प्रायोरिटी है। हर यूनिवर्सिटी फिर इंडस्ट्रियल पार्टनर्स बनाती है, उनके साथ अपने MOU साइन करती है। हमारे बोर्ड्स होते हैं, इंडस्ट्रियल बोर्ड्स होते हैं, जो कि हर स्कूल, फॉर एग्जांपल हमारा जो स्कूल है, स्कूल ऑफ मैकेनिकल मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग, इसका एक बोर्ड है जिसमें बड़े बड़े जो हमारे इंडस्ट्रियल पार्टनर्स हैं, रास्तकर हो गए, अटक ऑयल वाले हो गए, इस तरह के बड़े चीफ एग्जीक्यूटिव इस बोर्ड पे आते हैं। वो हमें एक गाइडेंस देते हैं, हमें बताते हैं कि हमारा प्रोडक्ट जो है, हमारा स्टूडेंट ये किस राह पे चल रहा है, इसमें कमी क्या है, इसको और क्या पढ़ाएं कि ताकि अच्छा एप्लीकेशन इंडस्ट्री में जाए, ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में जाए, फर्टिलाइज़र इंडस्ट्री में जा रहा है, IPPs में जा रहा है। तो हमें फीडबैक मिलती रहती है उनसे। उनके साथ हम अपने MOUs वगैरह बना के इनको हम अपने स्टूडेंट्स को उस राह पे चलाते हैं, उनके गाइडेंस पे हम करिकुलम को अपग्रेड करते रहते हैं। तो इंडस्ट्रियल पार्टनरशिप से ही आपका इंजीनियरिंग करिकुलम डिवाइस होता है, और हर साल हर समर्स में हम ये काम करते हैं। उनको बुलाते हैं, हम पूछते हैं पिछला बैच आया था, क्या परफॉर्मेंस थी, और हम अपने स्टूडेंट्स को, एलुमनाई जो होते हैं नस्ट के, उनसे रेगुलर फीडबैक लेते हैं कि आपका कैसा परफॉर्मेंस है, आपने जो पढ़ा कितना ज़रूरत आया, कितना आपको चाहिए कि हम आपको और क्या पढ़ाएं, अपने नए स्टूडेंट्स को हम और क्या चीज़ इंडक्ट करें। तो ये एक ऑन गोइंग प्रोसेस और यही रीजंस हैं कि हम देख रहे हैं कि नस्ट जो है वो स्टैंड आउट भी करता है मुख्तलिफ शोबों में, और ख़ास तौर पर अगर यूनिवर्सिटी का जिक्र किया जाए या जामियात का जिक्र किया जाए। इसमें सॉरी, मैं इसमें चीज़ ऐड कर दूँ। आपने चैलेंजेस की बात की थी, कमिंग आउट विद दिस प्राइमरली दिस ई-व्हीकल प्रोजेक्ट। तो इसमें पहला तो बिल्कुल इन्होंने सही बताया कि उसमें आपको एक ऐसा पार्टनर चाहिए जो कि डिलीवर कर सकता हो जी, पैशन के साथ। क्योंकि इंडिजिनस डेवलपमेंट जो है ये, इट इज़ नॉट अ सिंपल प्रोसेस, इट इज़ अ वेरी डिफ़िकल्ट, टाइम कंज्यूमिंग, रिक्वायरिंग लॉट ऑफ पेशेंस, हार्ड वर्क, इन्वॉल्वमेंट। उसके बगैर आप इंडिजिनस डेवलपमेंट नहीं कर सकते। और तमाम जो आप वेस्ट में जो एडवांस कंट्रीज देखते हैं, उन सब ने इस स्टेज से गुजरा है। जी बिल्कुल। अब हमारा आसान काम है कि आप इंपोर्ट कर लें गाड़ी, पहले भी इंपोर्ट हो रही थी, आज भी इंपोर्ट हो रही है, तो वो आप इंपोर्ट कर लें, कोई इसमें एफर्ट नहीं है, आप पैसे भेजेंगे और आप गाड़ी आ जाएगी, आप गाड़ी इस्तेमाल करेंगे। लेकिन मुल्क के अंदर कोई किसी किस्म की सेल्फ रिलायंस, सस्टेनेबिलिटी नहीं हो सकती। अब इसके अंदर जो दूसरा जो चैलेंज था बहुत बड़ा, वो ये था कि हमने
इस प्रोजेक्ट को बनाया है टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस एक पेपर से। ये नहीं हुआ कि हमने यहाँ पे एक मॉडल खड़ा कर दिया और कहा कि जी अब हम इसका दूसरा मॉडल एक हम खुद बना के खड़ी कर देते सही। हैं, ऐसा नहीं है। इट इज़ जस्ट फ्रॉम द टेक्निकल स्पेसिफिकेशन जो हमने नस्ट में हम सब ने मिल के टीम ने बैठ के बनाई, उसको प्रूव किया। उसके बाद हम गए फिर मार्केट में कि जी कौन इसको मीट कर सकता है। फिर उसको बनाने के लिए हमने, अब आप देखें ना, इस प्रोडक्ट जो चीज़ अवेलेबल ना हो तो वो आप उसको कंसीव करके फिर ऑन ग्राउंड लेकर आना, उसका इंडस्ट्रियल डिज़ाइन बनाना, इट इज़ अ प्रोसेस, इट इज़ अ वेरी वेरी डिफिकल्ट प्रोसेस। एक तो तख्लीक करना जरा जी। डिफरेंट काम है, कॉपी करना आसान हो जाता कॉपी है। करना तो बहुत आसान है कि आपने कहा एक कॉपी ले ली, अब आपने इसके आप बना लें, दैट इज़ ओके। लेकिन ये हमने ये जो गाड़ियाँ जो यस इलेक्ट्रोमोटिव के है मिस्टर हसन, उनके साथ मिल के हमने काम किया। नस्ट ने इनके साथ जो टेक्निकल सिस्टम्स, इनकी इंस्पेक्शन, स्टेज इंस्पेक्शन, टेस्ट एंड ट्रायल्स जो कि हमने बड़े एक्सटेंसिव किए और हर स्टेज पे हमने उनके साथ इन्वॉल्व रहे। लेकिन उन्होंने उन तमाम चीज़ों को इनकॉर्पोरेट किया जो हमको सजेस्ट करते थे, उनको बताते थे, विदाउट थिंकिंग कि इस पर कितनी कॉस्ट आ रही है। सही। हालांकि लोग तो ऐसे हो जाएंगे ना कि फॉरेन के नहीं, ये तो बहुत एक्सपेंसिव हो जाएगा, ये तो मैं इतना तो नहीं मैं अफोर्ड कर सकता, बट दिस नॉट लाइक दिस। नस्ट क्या इस चीज़ को स्पॉन्सर कर रहा है, स्टूडेंट्स को हेल्प आउट कर रहे हैं इफ दे हैव एन आइडिया, लेकिन उसकी स्पॉन्सरशिप वो afford नहीं Definitely. कर तो वो फिर हमने ये 10 गाड़ियाँ जो है ना जो हमने बनाई, और आप मैंने इसका रिकॉर्ड निकाल रहा था, कल ही मैंने रिकॉर्ड चेक किया है। 45 वर्किंग डेज में ये गाड़ियाँ चली हैं जी 18,000 किलोमीटर। 18,000 किलोमीटर। 18,000 किलोमीटर 45 डेज में। ये इंटर यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी के अंदर हम बाहर नहीं जाती। यूनिवर्सिटी के अंदर, क्योंकि काफ़ी बड़ी वास्ट यूनिवर्सिटी है, एरिया बहुत है, एज अ शटल सर्विस। As a एज शेड्यूल सर्विस, तो पाकिस्तान में इसकी रिक्वायरमेंट तो बहुत ज़्यादा है। बिल्कुल आप देखें कि हॉस्पिटल्स हैं जहाँ पे आपको ये कितना आपको ट्रैवल करना पड़ता ऐसे है ही। पेशेंट्स को। ऐसे ही। इसके अलावा स्कूल्स, ये आपके यूनिवर्सिटीज़ हैं, कितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं। फिर आपकी जो विजिट साइट्स हैं, जैसे कि से आप ये CDA जैसा है, इनके पास बहुत सारी साइट्स हैं जी। लाहौर में बहुत सारी साइट्स हैं, जितनी भी विजिटिंग साइट्स हैं जिसमें टूरिस्ट जाते हैं और देखते हैं, उसके लिए एक बड़ी एक बहुत और ये गाड़ी तो जमील साहब देख के भी लगता है बड़ी क्यूट सी गाड़ी है जो हमने देखी जी, है कल, ये- इसके मैंने इमेजेस देखे, मॉडर्न डिजाइन की Modern बहुत design, प्यारी। और modern इसमें जो बैठने के लिए जो स्पेस रखा गया है, फिर इसके लिए ड्राइवर के लिए जो स्पेस रखा गया है, तो जब स्पेसिफिकेशंस की बात करते हैं तो हम फौरन से पहले कमर्शियल जो कार्स अवेलेबल हैं इस वक्त पेट्रोल पे है या डीजल पे है जिनकी रनिंग है, या फिर इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स भी हैं, उनकी स्पीड, फिर उनकी बैटरी की जो Life, लेंथ है किस हद तक, कितने किलोमीटर्स तक वो ट्रैवल करेंगी, जी। और फिर चार्जिंग डोमेस्टिकली उसकी चार्जिंग घर में हो सकेगी या नहीं हो सकेगी, उसको स्पेसिफिक चार्जिंग पॉइंट पर लेके जाना पड़ेगा। ये तमाम चैलेंजेस मौजूद हैं अपनी जगह, इनको मद्देनजर रखा गया है इस प्रोजेक्ट में। जी बिल्कुल, सब ये जितनी आपने चीज़ें बोली हैं बिल्कुल बड़ी पर्टिनेंट है, बिल्कुल आप ठीक बात कर रहे हैं। इसके लिए जो हमने बैटरी जो है ऑन बोर्ड बैटरी चार्जर है इसका। नॉर्मल आप जो है वो 220 वोल्ट के साथ कनेक्ट करके इसको चार्ज कर सकते हैं। अभी अगर 30 एम्पेयर का हमने इसके साथ जो चार्जर लगा हुआ है वो इंटेलिजेंट चार्जर है, अच्छा, और जो कि तकरीबन 2.5 से 3 घंटे में पूरी बैटरी को 100 AH की बैटरी को, वो 100 AH की बैटरी जो होगी वो आपको 2.5 से 3 घंटे में आपको चार्ज कर, और कितने किलोमीटर उसके फिर और उसकी जो किलोमीटर है 70 to 80 किलोमीटर, 80 किलोमीटर। 70 to 80 किलोमीटर उसकी रेंज है। जी सही। बिल्कुल। तो अब मैं आपसे ये भी जानना चाहूंगी कि जब इस तरह की व्हीकल्स बनाई जाती हैं विद इन द यूनिवर्सिटी, तो क्या उसका छोटे लेवल पे कमर्शलाइज करने का कोई प्लान होता है, या फिर स्टूडेंट्स को कहा जाता है कि अब आप अगर जिस इंडस्ट्री के साथ कोलैबोरेट करें उनके थ्रू आप काम करें, और बीइंग एन एम्प्लॉय जो वो इंडस्ट्री करना चाहती है ऐसे करें? बेसिकली यूनिवर्सिटी का काम होता है प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट देना जी। और मैक्सिमम प्रोटोटाइप। हमारे यूनिवर्सिटी का जो ग्रैंड फिनाले होता है वो ओपन हाउस होता है। ओपन हाउस में हर इंजीनियर जो है वो अपना प्रोजेक्ट डिस्प्ले करता है, उसमें हम इंडस्ट्रियल पार्टनर्स को बुलाते हैं, तमाम इंडस्ट्री को बुलाया जाता है, वो आते हैं, प्रोजेक्ट्स को देखते हैं, एंड ओवर देयर दे डिसाइड व्हाट द प्रोजेक्ट कैन डू कमर्शियली। हमारा पॉइंट तो होता है हम हर प्रोजेक्ट बनाते हैं कमर्शियली बनाए, लेकिन ऐसा होता नहीं है हमारे मुल्कों में। दूसरी बात यह है कि हम सोचते हैं कि प्रोजेक्ट सस्ता होगा जो हम बनाएंगे, होता नहीं है। इट्स जो लोग 100 साल से 150 साल से काम कर रहे हैं, आप उनके साथ आज compete करते हैं, इट्स नॉट पॉसिबल कि आप उसको सस्ता बनाते हैं, लेकिन आप क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं कि मेरे मुल्क में बना तो खैर है, थोड़ा सा स्टैंडर्ड डाउन हो गए, हम इसके इंडिजिनस डेवलपमेंट करेंगे, आस्ते आस्ते इम्प्रूव करेंगे, बिकॉज यू आर कम्पीटिंग विद पीपल हु हैव ऑलरेडी डन इट फॉर 2 centuries। बिल्कुल। एग्जैक्टली। आप
ऐसा तो नहीं कर, And they have big industries as well. दे हैव इंडस्ट्रियल ग्रोथ है, उनका बेस है, मिलियंस ऑफ व्हीकल्स पर ईयर की हम बात करते हैं. अगर हम बात करें इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तो आप गेस करें $629 बिलियन का इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का मार्केट है इस दुनिया में. जी. And it is just 18%, and it is growing at the rate of 9% every year because of the environment. कोविड ने हमें दिखाया कि हम रीसेट हो जाएंगे. रीसेट हो के देखें यार हमारा एनवायरनमेंट तो बड़ा गंदा हो रहा है और हम इसके जिम्मेदार हैं. Vehicles might be very less contribution towards the pollution because जहाज इससे बहुत ज़्यादा है. इस वक्त हम बात कर रहे हैं तो हज़ारों एयरलाइंस आसमान में चल रही हैं बिल्कुल. और एक जहाज़ जब हीथ्रो से JFK जाता है 5 घंटे का ट्रेवल करके तो 1,10,000 लीटर का फ्यूल उड़ा देता है और वो फ्यूल सारा एयर में जा रहा है, वहीं पे रहते हैं. उसकी कंबस्टन. इतने जहाज़ हैं, आप सोचें कि आपका जो ओजोन का लेयर है वो तो डिप्लीशन में कुछ और है. व्हीकल्स फिर चूंकि ये नीचे होते हैं तो ये आपके लेवल तक इनका रहता है, तो इनको इलेक्ट्रिफाई करना इलेक्ट्रिक. लेकिन चैलेंजेस यही हैं कि चार्जिंग कैसी हो, सोलर को इस्तेमाल किया जाए आगे ताकि इनके चार्जिंग स्टेशन सस्ते हो जाएं तब आएंगे. तो मुल्कों ने इसके लिए डिसीजंस ले ली हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल लंदन कहता है कि मैं 2030 में लंदन में ऑल इलेक्ट्रिक व्हीकल्स होंगी या हाइब्रिड होंगी. बिल्कुल. हाइब्रिड होंगी. दिल्ली कहता है कि 35 में सारी इलेक्ट्रिक होंगी. इस तरह नेशनल पॉलिसी आएगी, हमारी भी आनी चाहिए कि हम कब तक इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे आना चाहते हैं बिल्कुल. और हम इनको क्या मराहत दे सकते हैं. बिल्कुल. हर इंडिविजुअल, हर इंडस्ट्रियलिस्ट काम कर रहा है कि मैं मोटर्स पे काम करूं, बैटरीज पे काम करूं. इलेक्ट्रिक व्हीकल 2 सेंचुरीज पुरानी है. चैलेंजेस वही हैं कि कितना रेंज हो. आपने पूछा कि इसका कितना रेंज है. एक आम इनर सिटी को जो व्हीकल होता है उसके 60-70 किलोमीटर से ज़्यादा रेंज नहीं है. टोयोटा प्रियस भी यही बना रहे हैं इनर सिटी के लिए, बिल्कुल. 60-70 खट्टर किलोमीटर. साहब, अभी तो हम जिस तरह से शहर हमारे फैल रहे हैं और आबादी बढ़ती जा रही है और प्रेशर्स आ रहे हैं तो उसमें 60-70 किलोमीटर्स में आप इस्लामाबाद में एक साइड से दूसरी साइड पे जा सकते हैं, लेकिन वापस आना जो है वो चैलेंज होगा. बहरहाल इस पर भी काम हो रहा है. अब तो दुनिया में हम देख रहे हैं ड्राइवरलेस कार्स भी मौजूद हैं और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वजह से ऐसे उनके लिए ट्रैक्स भी बनाए गए हैं कि हम मैक्सिमम यूटिलाइज कर सकें मिनिमम रिसोर्सेज में और लोगों की आसानी के लिए, ताकि ट्रैफिक का बहाव, फिर शोर का जो एक पोल्यूशन है उसमें भी कमी लाई जाए. बैटरीज के हवाले से, इनकी सस्टेनेबिलिटी के हवाले से अब मुसलसल रिसर्च हो रही है. कम वक्त में चार्जिंग हो, बेहतरीन परफॉर्मेंस दें और फिर उनके जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं बैटरीज के, जो एक ख़तरा रहता है इलेक्ट्रिकल व्हीकल का कि खुदा न खासा कब शॉर्ट हो जाए या इसमें किसी किस्म का कोई जैसे पेट्रोल गाड़ी उसमें आग लग जाती है, तो इसमें भी चांसेस वैसे ही हैं. इसमें सिक्योरिटी फीचर्स रखे गए हैं आपकी गाड़ी में. ये जो लिथियम फेरिक फॉस्फेट जो बैटरीज हैं जी, ये वर्ल्ड में सबसे सेफेस्ट मानी जाती है जी. क्योंकि लिथियम की तो डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन में बैटरीज बनती हैं, लेकिन जो इसका अभी तक कोई इंसिडेंट रिपोर्ट नहीं हुआ वर्ल्ड के अंदर सही. लिथियम फेरिक फॉस्फेट का. तो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, लेटेस्ट जो यूज़ हो रही हैं इस वक्त, तो हमने वही यूज़ की है इसके अंदर. हमने यहाँ पर एंड दैट्स रियली गुड टू नो. एट द एंड बिल्कुल शॉर्ट से एक मैसेज देना चाहे, वन लाइनर, जो स्टूडेंट्स हैं जो कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आना चाहते हैं, कुछ सीखना चाहते हैं, हमारे नाजरीन के लिए प्लीज़ दोनों से आपसे रिक्वेस्ट है कि कोई शॉर्ट सा मैसेज दे दीजिए. हमने ये इट्स मैकेनिकल इंजीनियरिंग इज़ वेरी वास्ट फील्ड और इसके अंदर बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है आपको ग्रो करने का, आपको प्रोग्रेस करने का, आपको इसमें कंट्रीब्यूट करने का. और उसमें तो मैं तो ये चाहूँगा कि जितने स्टूडेंट्स हैं जो सुन रहे हैं इस वक्त जो बात है, वो इस फील्ड को ज़रूर चूज़ करें और उस फील्ड में आना चाहें, बिकॉज इसके अंदर इनके अंदर जो कैपेबिलिटीज़ हैं और जो उनका पोटेंशियल है वो लिटरली वो दे कैन उसकी आउटकम जो है वो खुद अपने सामने देख सकते हैं. बिल्कुल. आप कोई मैसेज देना चाहेंगे सर? मेरा तो मैं तो खाली ये कहना चाहता हूँ कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट कहते हैं कि द वुड्स आर डार्क, डीप एंड लवली, बट आई हैव प्रोमिसेस टू कीप एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप.
ہمیں کام کرنا چاہیے, کرتے رہنا چاہیے, اپنے اسٹوڈنٹس کو انوالو کرنا چاہیے, انڈسٹری کو انوالو کرنا چاہیے, ملک کے لیے کچھ کرنا چاہیے. بہت امپورٹنٹ بات کی آپ نے کہ ملک کے لیے کچھ کرنا چاہیے, اینڈ وی ہیو مائلز ٹو گو. اور اسی بات پہ آپ سے اجازت چاہوں گی. بہت شکریہ. اب وقت ہوا ہے نیوز بریک کا. نیوز بریک سے واپس آئیں گے اور پروگرام کو کنٹینیو کریں گے. صبح پاکستان میں ایک بار پھر خوش آمدید. صبح کا آغاز ہو, کہیں کی پلاننگ ہو, کہیں جانا ہو, شادی بیاہ ہو, یا اپنا وارڈروب چیک کرنا ہو کہ کل پرسوں ترسوں ہم نے کیا پہننا ہے, تو ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے اور وہ ہے موسم. بڑے موسم سوال کیسا آتے ہیں میرے ہوگا. ذہن میں کبھی کبھی, یہ پتہ نہیں کہاں سے آ جاتے ہیں یہ سوال اڑتے اڑتے, لیکن پوچھنا بھی چاہتا ہوں لیکن نہیں پوچھ سکتا. لیکن رضوان ایسا ہوتا ہے نا کہ موسم کے اکارڈنگلی ہماری ساری پلاننگز ہوتی ہیں. خاص طور پہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بارش کب ہوگی, موسم کے اکارڈنگلی ہم نے کھانے بھی پکانے ہوتے ہیں, یا دا موسٹ امپورٹنٹ کب ہوگی. ہم تو اس چیز کا انتظار کریں. لیکن بہت سی بیماریاں بھی اس وجہ سے ہمیں خشک کھانسی ہے, نزلہ زکام ہے, کیونکہ ویدر ایسا ہے, ڈرائنس ہے, اور وہ ڈرائنس جو ہے ہمیں بیمار بھی کر اور رہی ہے. اب تو کچھ بھی ہے زندگی میں اس کی ریزن بھی موسم ہے. تو موسم کے بارے میں جانیں گے. سردار سرفراز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر سردار سرفراز, السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام سر, بہت شکریہ. تیسرا ہفتہ, تیسرے ہفتے کے 3 دن گزر گئے. بارشوں کی کوئی آس امید دلائیے ہمیں. سوری جی, بارشیں ابھی بھی نزدیک نہیں ہیں. پھر دور ہو گئی. جی وہ امکان یہی تھا کہ جنوری کے تیسرے یا چوتھے ہفتے میں جا کے کوئی امکان, تو اب تو لگ رہا ہے کہ بالکل جو لاسٹ ڈیز ہوں گے, یعنی 29-30 جنوری کو ایکسپیکٹڈ ہے اسپیل کچھ, اور پھر فروری کے شروع کے دنوں میں. تو دیکھیں وہ فی الحال تو کنڈیشنز ایسی دکھائی دے رہی ہیں کہ اچھا اسپیل ہے, لیکن مزید ابھی ہمیں 10-12 دن انتظار کرنا پڑے گا. یعنی 29 یا 30 کو زیادہ کہیں, پریسائزلی 30 کے بعد امکان ہوگا. اور وہ بھی کے پی کے اور بلوچستان کے شمالی علاقہ جات, پھر کے پی, اور پھر نارتھ پنجاب, سینٹرل اور نارتھ پنجاب, ادھر تک ہی محدود دکھائی دیتا ہے وہ اسپیل. لیکن اس وقت کی کنڈیشنز کے مطابق تو اچھا اسپیل دکھائی دیتا ہے. اب دیکھیں کچھ نہ کچھ ازالہ ہوگا, اتنے جو بہت پرولانگ ڈرائی اسپیل چل رہا ہے اس کا. سرفراز صاحب, آپ نے کہا اچھا سپیل ہوگا. چلے اس امید پہ ہم جو ہے نا قائم بھی ہیں اور خوش بھی ہیں کہ اچھا سپیل ہوگا, لیکن وہ اچھا سپیل کب تک جاری رہے گا؟ کیا سردیوں کا دورانیہ کم ہو جائے گا, بارشیں نہیں ہو رہی, یا سپیل اچھا ہوگا تو سردیاں مارچ اپریل تک رہیں گی؟ دیکھیں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ یہ سپیل جو ہے اور یہ کتنا تگڑا سپیل ہے, مطلب ہمیں دکھائی دیتا ہے وہ کس طرح سے بیہیویئر ہوتا ہے اس کا. اور پھر اس کے بعد کوئی اور اگر فیبرری میں کوئی 2 سپیل ہو جائیں تو پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ سردیاں کچھ فروری کے اینڈ تک تو پرولانگ کر جائیں گی, یا مارچ کے پہلے ہفتے تک. تو عموماً فروری کے اینڈ تک ہی رہتی ہے سردی, مارچ سے تو پھر ایک طرح سے اسپرنگ سیزن شروع ہو جاتا ہے. تو یہ اسی جو آنے والے 2-3 سپیلز ہوں گے ان پہ ہی ڈیپینڈ کرتا ہے. تو امید ہے کہ جو بالکل جیسے جنوری بالکل ڈرائی گیا, دسمبر بہت زیادہ ڈرائی گیا, یعنی دسمبر کی ہم نے منتھلی رپورٹ جب نکالی تو کوئی -92, یعنی ایوریج سے 90-92% کم بارشیں ہوئی دسمبر میں. اور اسی طرح سے جنوری بھی تقریباً پورا ہی, سوائے وہ آخری 2 دنوں کے لگ رہا ہے کہ بالکل ہی ڈرائی. تو یہ بھی ایوریج اس سے تو بہت کم ہو جائے گا, اس کی بھی ایوریج کم آئے گی. تو یہ توقع کیسے؟ جی ہم دیکھ رہے ہیں جو نارتھرن ایریا سے تصاویر آ رہی ہیں اس میں کمپیئر کیا جا رہا ہے آج سے 2 سال پہلے جو برف باری ہوا کرتی تھی, جو موسم ہوا کرتا تھا, اب وہاں پر ڈرائی لینڈ ہے, وہاں پر برف باری بھی نہیں ہے. تو کیا بارشیں اور برف باری دونوں کا سلسلہ نہیں ہے؟ اصل میں یہی ہوتا ہے کہ آپ دسمبر کے یعنی دوسرے دن تو تیسرے ہفتے سے کچھ نہ کچھ بارشوں کے سپیل ہو جاتا تھا, اور کچھ نہ کچھ سنو فال کا بھی سلسلہ شروع ہو جاتا. اور جنوری میں تو پھر اچھی سنو فال دیکھنے کو ملتی تھی. پچھلے چند سالوں میں آپ نے نوٹ کیا ہوگا, خاص کر پچھلے سال اور اس سے پچھلے سال بھی اچھی ہوئی تھی جنوری کے مہینے میں. تو اس کے مقابلے میں بالکل ڈرائی جا رہا ہے. بالکل آپ نے صحیح کہا کہ مطلب رین لیس اور سنو لیس پورا ہی جنوری تقریباً اس طرح سے گزرے گا. تو اب یہ جو سپیل ہے اس میں کچھ نہ کچھ اس کا ازالہ ہو جائے گا. امید ہے کہ اچھا سپیل, خاص کر شمالی علاقہ جات میں, کیونکہ برف باری تو ادھر ہی ہوتی ہے شمالی علاقہ جات میں ہی. تو بارش کے ساتھ ساتھ وہ برف باری بھی امید ہے کہ اس میں, یعنی جو جنوری کے آخری 2 دن ہوں گے اور پھر فروری کے 2 یا 3 دن شروع کے, اس میں
امید ہے کہ اچھی برفباری بھی دیکھنے کو ملے گی. تو اب دیکھیے کہ فروری میں یہ سلسلہ کنٹینیو رہتا ہے کہ نہیں, لیکن جو ایک طرح سے فورکاسٹ ہے, جیسے کہیں ہم سیزنل فورکاسٹ یا لانگ رینج فورکاسٹ, تو اس کے حساب سے اس پورے سیزن میں بارشیں کم ہی ہیں معمول سے, سوائے جو آپ کے بالکل نارتھ ویسٹرن ایریاز ہیں جو افغانستان کے ساتھ لگتے ہیں, یا اوپر جی گلگت بلتستان وغیرہ کا علاقہ ہے, وہاں اگر یہ اسپیل اچھا تگڑا اسپیل ثابت ہوتا ہے تو پھر کافی حد تک وہاں کی ایوریجز کے قریب قریب ہو سکتا ہے. سرفراز صاحب یہ بتائیے گا کہ دھند کے حوالے سے کیا پریڈکشن ہے, اس کا خاتمہ کب تک ممکن ہے؟ اس میں اصل میں یہی جو پرولانگ ڈرائی اسپیل ہے نا, یہی اس کی مین وجہ ہے کہ بالکل ہائی پریشر ایریا کی فارمیشن ہے پورے پاکستان پہ. پچھلے کہہ لیں تقریباً کوئی 4 ہفتوں سے یہی سلسلہ چل رہا ہے ایٹ لیسٹ مسلسل ہی. تو کوئی مطلب یہ ہوتا ہے نا کہ جیسے کوئی لو پریشر ایریا کی کوئی ٹرف ہوتی ہے یا اس کی ایکسٹینشن ہوتی ہے, اس کے نتیجے میں کچھ بادل آتے ہیں, کچھ یہ بالکل سٹیبل ایٹماسفیئر جو ہوتی ہے وہ اس کی اصل میں وجہ ہے. تو یہ چلتا رہے گا جب تک کہ کوئی اچھا اسپیل بارش کا نہیں ہوگا, تو وہی یہ جنوری کے آخر تک تو چلے گا یہ سلسلہ. چلیے ہم بھی دعا کرتے ہیں اور اپنے ناظرین سے بھی کہتے ہیں کہ وہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ رحمت کی بارش برسائے اور یہ جو خشک موسم ہے اس کا خاتمہ. اور ڈاکٹر سردار سرفراز آپ کا بہت شکریہ. صبح پاکستان میں آپ موسم کے حوالے سے ہمارے ناظرین کو آگاہ کر رہے تھے, ہمیں آگاہ کر رہے تھے کہ ہمیں ٹریول کرنا ہے نہیں کرنا ہے, تیاری کرنی ہے نہیں کرنی ہے. ابھی اپنے جو سردیوں کا موسم ہے اس کے حوالے سے ہم نے کیا تیاری کرنی ہے, ویسے تو پتہ نہیں چلتا کہ سردی کب واپس آ رہے کب چلی جائے, تو ہم تیاری تو بہرحال کچھ کر ہی لیں گے نا جنوری کے آخر تک کی. تبھی ہم رضوان ایسے کہتے ہیں نا کہ جب بارش ہوتی ہے تو ہم اپنے جو ہے گرم کپڑے دوبارہ سے نکال لیتے ہیں کہ اب جو ہے شاید یہ اسپیل سردیوں کو طویل کر دے. تو وی آر ہوپ فل. پہلے پریڈکشن تھی کہ جنوری کے دوسرے ہفتے میں بارش ہوگی, پھر وہ پریڈکشن چلی گئی تیسرے ہفتے میں, اور اب یہ کہا جا رہا ہے ویدر فورکاسٹ یہ ہے کہ جنوری کے جو آخری کچھ ایام ہیں اس میں بارش کی اور فروری کے پریڈکشن ہے. پہلے کچھ دن. چلیے جی اب موسموں کی بات کرتے ہیں تو موسموں کے بڑے گہرے اثرات ہوتے ہیں اور اسی طرح سے یہ اثرات ہماری زندگی میں بھی آتے ہیں, اور ہماری زندگی کے بھی کئی موسم ہوتے ہیں. ہم اپنے بچپن سے لے کر بڑے ہونے تک مختلف فیزز میں ہوتے ہیں, لیکن اب انہی فیزز میں ہمیں فیصلے بھی کرنے پڑتے ہیں. بعض اوقات ہم فیصلہ خود کر پاتے ہیں, کچھ فیصلے ہمارے بڑے کرتے ہیں, اور کچھ فیصلے ایسے ہوتے ہیں جو ہمیں کسی ایسی اتھارٹی سے کروانے پڑتے ہیں جن کو اس کے بارے میں تفصیل بھی معلوم ہوتی ہے, اس کے حقائق بھی جانتے ہیں, ٹیکنیکلٹیز بھی جانتے ہیں, اور شرعی روح سے کیا صحیح چیز ہے اس حوالے سے بھی ہمیں آگاہ کرتے ہیں. بالکل. سو اس حوالے سے آپ کو یہ بتا دیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے قرار دیا ہے کہ میاں بیوی میں ہم آہنگی یا خوشی نہ ہو تو اسلام انہیں علیحدگی کی اجازت دیتا ہے اور اسلام عورت کو خلا کا حق دیتا ہے. سپریم کورٹ نے فیملی کورٹ کا فیصلہ برقرار رکھا. یہ کیس تھا جس میں اپیل کی گئی تھی شوہر کی جانب سے. ہاں جی, اور دیکھیے کہ یہ وہ معاملات ہیں جن میں بہت احتیاط کی ضرورت بھی ہوتی ہے. ہم فوراً سے پہلے صرف اپنی رائے کا اظہار نہیں کر دیتے, کیونکہ اس میں کہیں نہ کہیں ہماری وہ معاملات جو ہمیں ہدایات ہیں, ہمیں تعلیم دی جاتی ہے, وہ جڑے ہوئے ہیں, ہماری تربیت ہوتی ہے, پھر اس میں مکمل طور پر شریعت کا تعلق ہوتا ہے. تو اسی حوالے سے اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین جناب حضرت ڈاکٹر قبلہ یاس صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں, تو ان سے جانیں گے اس سے پہلے کہ ہم کوئی لب کشائی کریں, انہی سے رہنمائی بھی لیں گے کہ یہ جو اپیل تھی یہ کیا تھی اور جو خلا کا حق ہے اس حوالے سے کیا تفصیلات ہے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ, السلام علیکم. مہربانی جی, بڑی مہربانی, بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب اس کیس کے حوالے سے بتائیے گا کہ فیملی کورٹ نے کیا فیصلہ کیا اور پھر سپریم کورٹ نے اس کو انڈورس کیا. یہ کیس تھا کیا بیسیکلی؟ یہ تو کیس آپ نے ظاہر ہے کہ اس کی تفصیل کا مطالعہ کیا ہوگا. میں شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے اس معاملے پہ لیا. کیس تو ایک خاتون ہے سمرینہ رشید, اور پھر ان کے میاں اب سابق میاں سہیل احمد. اور یہ معاملہ جو ہے ایسا ہے کہ خاتون جو ہے وہ امریکہ میں ہے, آتی جاتی ہے. سہیل احمد جو خاوند تھے اس کا تعلق بھی پاکستان سے ہے, وہ بھی آتا جاتا ہے. ایک بہت لمبا ان کا معاملہ رہا, فیملی کورٹ میں بھی, پھر ہائی کورٹ, سندھ ہائی کورٹ میں بھی, اور بالآخر سپریم کورٹ میں بھی. سپریم کورٹ نے فیصلہ یہ دیا جو کہ کل کے اخبارات میں شائع ہوا ہے کا حق عورت کو حاصل ہے. اب یہاں پہ جو فیملی لاز آرڈیننس ہیں,
قانون کے مطابق تو سپریم کورٹ کا فیصلہ قانونی ہے. جی اسلامی نظریاتی کونسل اور قانون کے درمیان جو اسلامی نظریاتی کونسل کی رائے ہے اور جو موجودہ قانون ہے اس کے درمیان تھوڑی سی ٹینشن کی کیفیت ہے. صحیح. اور وہ ٹینشن کی کیفیت یہ ہے کہ جہاں تک علیحدگی کا حق ہے، جہاں تک میاں بیوی کے درمیان اگر تعلقات اگر نباہ نہ ہو سکے جی تو جدائی کی گنجائش اسلام نے رکھی ہے. کچھ مذاہب میں نہیں ہے، اسلام میں ہے. لیکن خلا کے لیے ہماری یعنی اسلامی نظریاتی کونسل کی رائے یہ ہے کہ خاوند کی رضامندی بھی ضروری ہے. صحیح. خاوند کی رضامندی کے بغیر خلا کا انعقاد نہیں ہو سکتا. اس کے مختلف اور صورتیں علماء کرام نے تجویز دی ہیں، اور اگر ان صورتوں کو استعمال کیا جائے تو پھر یہ علیحدگی جو ہے یہ شریعت کے عین مطابق ہو جاتی ہے. صحیح. تو یہ ہے وہ کیفیت جو پرسوں کے شاید یہ فیصلہ ہے سمرینہ رشید اور سرحیل احمد کے درمیان. اچھا، اس میں تو ہم دیکھتے ہیں کہ خواتین کو، خاص طور پر عورت کو جو اسلام نے حقوق دیے ہیں، تحفظ فراہم کیا گیا ہے ہر اسپیکٹ سے. ہر معاملے میں خواتین کو ایک راہ بھی دی گئی ہے اور آپشن بھی دی گئی. ہم دیکھتے ہیں کہ اگر خلا کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے، اور کیا یہ طلاق سے قبل ہے، طلاق کی جو ہماری شرع ہے اس کو کم کرنے کے لیے، یا اس میں صلح کا ایک معاملہ رہتا ہے، موجود رہتی ہے آپشن اس میں خلا کے بعد بھی، دونوں کی علیحدگی کے بعد خلا اگر لی جاتی ہے؟ جی، لفظ خلا جو ہے یہ تو اس کا مطلب ہی جدائی ہے. صحیح. بالکل. لیکن وہ طلاق جو ہے، طلاق میں پیش قدمی مرد کی طرف سے، خاوند کی طرف سے ہوتی ہے، وہ طلاق دیتا ہے. خلا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ عورت کی طرف سے صحیح. ایک مطالبہ ہوتا ہے کہ مجھے علیحدگی دے دیں، مجھے جدا کر دیں. تو یہ ہے وہ بنیادی فرق جو طلاق اور خلا میں ہے. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب، کہ اگر ہم اسلامی نظریاتی کونسل کے حوالے سے بات کریں، آپ چیئرمین ہیں، اور اسی طرح ہم نے دیکھا کہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی ہے اس نے ایک طرح سے خواتین کو امپاور بھی کیا ہے کہ اگر آپ علیحدگی چاہتی ہیں اور آپ لوگوں کی دونوں کی آپس میں نہیں بن رہی تو اس کو انڈورس کیا جو فیملی کورٹ کا فیصلہ تھا. خواتین کے حقوق کے لیے یا انفارمیشن حاصل کرنے کے لیے خواتین کے لیے اسلامی نظریاتی کونسل کیا کام کرے؟ کیونکہ بہت سی خواتین کو تو یہ حقوق پتہ ہی نہیں ہوتے ہیں. تو اس حوالے سے اسلامی نظریاتی کونسل کی کیا کیا اقدامات ہیں؟ کس طرح گائیڈ لائن اگر کسی کو چاہیے ہو تو وہ کس طرح ریچ آؤٹ کر سکتی ہیں، کس طرح رابطہ کر سکتی ہیں کہ اسلام نے مجھے یہ حق دیا ہے یا نہیں دیا؟ بالکل جی، یہ جو اس وقت کا جو معاملہ ہے یہ ایک سپریم کورٹ کے اندر ہی ایک مقدمہ اسی قسم کا تھا 2022 میں، اور 2022 میں سپریم کورٹ نے یعنی خلا کے بجائے فسخ نکاح یعنی ڈیزولوشن آف میرج کا فیصلہ دیا، جو کہ اب اسلامی نظریاتی کونسل نے بھی اس کی تائید کی ہے کہ فسخ نکاح جو ہے اس میں مرد کی اجازت نہ بھی ہو اور عورت یہ ثابت کر لے کہ بہت ہی ٹھوس وجوہات ہیں کہ جس کی بنیاد پر خاوند اور بیوی کے درمیان نباہ نہیں ہو سکتا، تو عدالت جو ہے وہ ڈیزولوشن آف میرج یعنی نکاح کو فسخ کرنے کا فیصلہ کر سکتی ہے. اور 2022 میں ایسا فیصلہ ہوا ہے جس کی پھر اسلامی نظریاتی کونسل نے اپنے اجلاس میں تائید بھی کی ہے. تو ایک تو اس کی تطبیق یہ ہے کہ اگر عدالتیں، اور یہ اسلامی نظریاتی کونسل کی رائے بھی ہے کہ اگر عدالتیں خلا اگر خاوند کی مرضی کے ساتھ ہو پھر تو ٹھیک ہے، اگر اس قسم کی کوئی صورت ہو تو عدالت فسخ نکاح یعنی ڈیزولوشن آف میرج کا فیصلہ کرے، تو یہ پھر کسی تذبذب کے بغیر ایک فیصلہ ہو جاتا ہے. کیونکہ خلا کی صورت میں ایسا ہوا ہے کہ ہمارے پاس اور علماء کے پاس بھی پھر کچھ خواتین آ جاتی ہیں کہ عدالت نے تو خلا کا فیصلہ دے دیا ہے لیکن کیا شرعی طور پہ بھی میری طلاق ہو گئی ہے، تو وہ تذبذب کا شکار ہوتی ہیں. تو اس میں رائے یہ ہے ہم سب کی، علماء کرام کی بھی، دارالعلوم اسلامیہ کراچی نے اس سلسلے میں
بہت واضح موقف اختیار کیا ہے کہ فسخ نکاح کی طرف جائے، اور اسلامی نظریاتی کونسل نے بھی اس کی تائید کی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں پھر عدالتیں اور اسلامی نظریاتی کونسل اور ہماری جو فقہی روایات ہیں وہ ایک صفحے پہ آ جاتی ہیں۔ ایک صفحے پہ ضروری بھی ہے۔ ایک سوال آپ سے جاننا چاہوں گی، فسخ نکاح، خلا، طلاق، تینوں میں جدائی ہے، اس میں خواتین یا مرد حضرات جب آپ کے پاس آتے ہیں یا اکثر بات کرتے ہیں تو ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ اس کے بعد میرے پاس کیا رائٹس رہیں گے، جیسے حق مہر ہوتا ہے، جیسے بہت سے خواتین کو یہ بھی ایشو ہوتا ہے کہ اس کے بعد کوئی فائنینشیل سیکیورٹی نہیں ہے۔ تو اس حوالے سے بھی تھوڑا سا جنرل اویئرنیس کے لیے اگر آپ بات کرتے ہیں۔ جی، خلا میں تو یہ ظاہر ہے کہ جب خلا، کیونکہ خلا مطالبہ ہوتا ہے بیوی کی طرف سے، جی، تو جب اگر خلا کا شرعی انعقاد ہو جائے تو پھر مہر جو ہے وہ عورت کو واپس کرنا ہوتا ہے۔ صحیح۔ فسخ نکاح کی صورت میں طلاق بائن ہو جاتی ہے، تو طلاق بائن میں یہ ہے کہ علیحدگی تو ہو جاتی ہے، اس میں رجوع کی گنجائش تو نہیں ہوتی، لیکن تجدید نکاح یعنی رینیول آف نکاح کی گنجائش ہوتی ہے۔ تو اگر رینیول نہ ہو تو پھر بیوی کو اس بات کی اجازت ہوتی ہے کہ وہ کہیں پہ اور شادی کر لے۔ اچھا، صحیح۔ تو یہ صورتیں ہیں۔ اب اس بارے میں آگاہی کے لیے ظاہر ہے کہ یہ علماء کرام کی بھی ذمہ داری ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو نکاح فارم ہے جی، اس نکاح فارم میں یہ بنیادی چیزیں آنی چاہیے۔ ہم یہ کوشش کر رہے ہیں اسلامی نظریاتی کونسل، اور امید ہے آئندہ اجلاس میں یہ ہو بھی جائے گا کہ جو پرانا آؤٹ ڈیٹڈ نکاح فارم ہے اس میں کچھ تبدیلیاں تجویز کریں اور ایک نیا نکاح فارم بن جائے، کیونکہ وقت کے ساتھ ساتھ بہت نئی صورتیں آئی ہیں، بالکل، بہت نئے مسائل سامنے آئے ہیں۔ جو ہمارا آئلی نظام ہے اس کے اندر شکست و ریخت کی کیفیت ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان تمام مسائل کو ایڈریس کر کے ایک نیا نکاح فارم ہونا چاہیے۔ اچھا، ایک سب سے ضروری چیز کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب عدالت میں یا پھر کہیں بھی پنچایت میں بھی یہ معاملہ جاتا ہے، خلا کا جائے، فسخ کے نکاح کا جائے، یا پھر علماء کرام کے سامنے جاتا ہے معاملہ، تو کسی حد تک، کسی لیول تک کوشش کی جاتی ہے کہ جو معاملات ہیں ان کو ڈیزالو کیا جائے، تاکہ جو دوری ہے وہ نہ ہو، فیملی کا ٹوٹنا ہے وہ نہ ہو سکے۔ تو اس حوالے سے اسلامی نظریاتی کونسل میڈیٹر کے طور پر کام کرنے کے لیے کچھ اس طرح کی اپنے کونسل میں ہی اپنا کوئی ایسا حصہ بنانے کی کہ جو لوگوں کے ایشوز کو ایڈریس کر سکے اور ان کو حل کرنے کے لیے ان کو تجاویز فراہم کرے۔ جو آئین 1973 میں اسلامی نظریاتی کونسل کا مینڈیٹ ہے، جی تو وہ مینڈیٹ تو بہت یوں سمجھیں کہ متعین ہے۔ جی، وہ مینڈیٹ یہ ہے کہ قانون سازی میں پارلیمنٹ کی اور حکومت کی مشاورت کرے، ان کو مشاورت دے، اور اسلامی نظام زندگی، اسلامی نظام حیات کو فروغ دینے کے لیے تجاویز مرتب کرے۔ اب اسلامی نظریاتی کونسل کا مینڈیٹ یہ نہیں ہے کہ کوئی اس قسم کا سیٹ اپ بنائے، اس قسم کا کوئی دفتر بنائے کہ جس میں آئلی مسائل جو ہوں وہ زیر غور آئیں یا ان کے تصفیے کی کوئی صورت ہو۔ یہ معاشرے کے اندر ایک صورت موجود ہے، اور قرآن پاک میں ایک صورت ہے، اس کا طریقہ بتایا گیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ سب سے مضبوط طریقہ وہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ جب میاں بیوی کے درمیان کوئی ناچاقی ہو تو ایک بزرگ، ایک بندہ من اہل ہی خاون کی طرف سے اور ایک بندہ من اہلہا بیوی کی طرف سے ہو، دونوں پھر تصفیہ کریں، کیونکہ قرآن یہ چاہتا ہے اور اسلام یہ چاہتا ہے کہ میاں بیوی کے درمیان جو اندر کی راز کی باتیں ہیں وہ بازاروں میں نہ آئیں، وہ عدالتوں میں نہ آئیں، وہ گلی کوچوں میں نہ آئیں، اور ان کے درمیان جو ایک رازداری کی کیفیت ہے وہ برقرار رہے۔ چنانچہ جب دو لوگ ہوں، ایک میاں کے خاندان کی طرف سے، ایک بیوی کے خاندان کی طرف سے، تو یقیناً وہ بہتری کی طرف معاملات جو ہیں وہ آئیں گے۔ اور اس سلسلے میں میں آپ کو ایک بہت بڑے وکیل کی بات بتاتا ہوں، جسٹس ایس ایم ظفر، جی، صدر ایوب کے وزیر قانون بھی تھے اور بہت بڑے وکیل تھے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ ایک بار ایسا ہوا کہ میاں بیوی کے درمیان ناچاقی تھی، اور وہ ناچاقی تھی ایسی کہ بیوی نے جو شکایت کی مجھے تو بہت سخت غصہ آیا، اور میں نے کہا فوری طور پہ ڈیزولوشن کا اس کے لیے مقدمہ لڑوں
اور یہ مقدمہ اتنا مضبوط ہے کہ میں جیت جاؤں گا. وہ لکھ رہے ہیں, میرے مشہور مقدمے ان کی کتاب ہے, کہ جب میں عدالت گیا تو عدالت نے ایک لمبا وقت مجھے دیا اور میں بڑا حیران ہوا اور میرے چہرے پہ پریشانی تھی, میں نیا نیا وکیل تھا. بعد میں جج نے مجھے اپنے کورٹ روم میں, ریٹائرنگ روم میں بلایا اور انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کی طبیعت پہ یہ بات ناگوار گزری, لیکن میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ آئندہ سماعت میں آپ ہوں گے اور یہ جوڑا نہیں ہوگا. چنانچہ یہی ہوا کہ آئندہ سماعت میں جوڑا نہیں تھا, ان کے درمیان صلح ہو گئی تھی. صحیح. تو یہ قرآن پاک نے جو طریقہ بتایا ہے, میں سمجھتا ہوں سب سے زیادہ پاورفل, بالکل سب سے زیادہ مؤثر طریقہ یہی ہے. بالکل. اور قبلہ ایاز صاحب, سب سے بڑا مسئلہ ہی یہ ہوتا ہے کہ جب فیملیز انکلوڈ ہوتی ہیں تو اگر بزرگوں کے علاوہ زیادہ لوگ انکلوڈ ہو جائیں تو یہ بھی خطرہ ہوتا ہے کہ جو ہماری پرائیویسی بریچ ہے وہ بہت زیادہ ہو جائے گی. تو اس میں ضروری ہے کہ دو سمجھدار لوگ ایک فیملی کو ریپرزینٹ کریں اور اس مسئلے کو حل کریں. لیکن ایک اور چیز میں آپ سے جاننا چاہوں گی جو کہ آج کل کے ینگ کپلز کا بہت بڑا ایشو ہے, اور جو ہم سے پہلے لوگ ہیں جنہوں نے شادیاں کی اور ابھی بھی وہ یہ بات کہتے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا تھا ہماری نکاح نامے کا, اس وقت ہمیں ایک پراپر جو حقوق والا ایک سیکشن ہوتا ہے وہ پراپر کاٹ کے صرف سائن کرنے کا کہا گیا. ابھی ہم اس چیز کو آؤٹ ڈیٹڈ سمجھتے ہیں لیکن اس کو بھی ہم یوٹیلائز نہیں کر رہے. کتنا ضروری ہے خواتین کا, کتنا ضروری ہے مرد حضرات کا, وہ سارے جیسے طلاق کا حق ہے, جیسے مینٹیننس کے اماؤنٹ ہے, یہ تمام چیزیں ان ریٹرن لکھوانا, کیونکہ ہمارے معاشرے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ چیزیں تو ہوتی ہیں, اس کو ان ریٹرن نہیں لکھوانا چاہیے. اس پہ آپ کی کیا, کیونکہ آپ کا بہت بڑا ایک واسٹ ایکسپیرینس بھی ہے, آپ کی کیا رائے ہے اس حوالے سے؟ اب اس بارے میں ہماری بہت متعین رائے ہے, ہم نے اس پہ بہت سوچا ہے, کیونکہ عائلی مسائل جو ہیں, سچی بات یہ ہے کہ کبھی لوگ کہتے ہیں جی اسلامی نظریاتی کونسل نکاح اور طلاق کے مسئلے سے نہیں نکل رہی. یہ زیادتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ نکاح, طلاق, عائلی مسائل یہ تو بنیادی یونٹ ہے ایک معاشرتی نظام کا. تو اگر ہم معاشرتی نظام سے اپنے آپ کو الگ کر لیں تو پھر یقیناً اس کے اثرات پوری سوسائٹی پہ پڑتے ہیں. تو یہ بہت اہم مسائل ہیں اور اس وجہ سے 1939 کا قانون بنا, اس وجہ سے فیملی لاز آرڈیننس بنے اور اس کے بعد پھر مسلسل ہائی کورٹ, سپریم کورٹ اور فیملی کورٹس ہیں. تو یہ مسائل, ان کی ایک ترتیب ہونی چاہیے, اس کو ایک منظم انداز سے معاشرے کی جو ایک شیرازہ بندی ہے اس کی ضرورت ہے. جو نکاح نامہ اس وقت موجود ہے وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہے, وہ پرانا ہو چکا ہے اور اس بات کی ضرورت ہے سب سے پہلے تو ہمارے جو نکاح خوان ہیں, اب وہ نکاح خوان جو ہیں ان کی رجسٹریشن تو ہو جاتی ہے لیکن ان کی پراپر ٹریننگ نہیں ہوتی. ایک تو ٹریننگ ضروری ہے. اب کچھ تنظیمیں ہیں کہ جو باقاعدہ نکاح خوانوں کی تربیت کا نظام کر رہی ہیں اور اسلامی نظریاتی کونسل کے ساتھ وہ مشاورت میں. ہم نے اپنے آپ کو والنٹیئر کیا ہوا ہے کہ اسلامی نظریاتی کونسل اس سلسلے میں باقاعدہ نکاح خوانوں کی مشاورت, ان کو مشاورت دے, ان کو تربیت دے, تاکہ یہ تمام حقوق جو خاوند کے ہیں اور وہ حقوق جو بیوی کے ہیں وہ ان کو پڑھائے جائیں, ان کو سنائے جائیں, ان کی تفہیم کرائی جائے. بدقسمت یہ ہوتی ہے کہ پورا حصہ جو ہے وہ نکاح نامے میں کاٹ دیا جاتا ہے, ان کے دستخط ہوتے ہیں, اس وقت دونوں خاندانوں کی جذباتی کیفیت ہوتی ہے تو وہ ان تفصیلات میں نہیں جاتے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ان تفصیلات میں جایا جائے اور دونوں یعنی میاں اور بیوی دونوں کو پتہ ہو کہ کون کون سی چیزیں ہیں کہ جن کی وجہ سے نکاح کے اندر خلل پیدا ہو سکتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ نکاح نامے کا حصہ ہوں. اور ابھی ہمارے پاس یہ مسائل آتے ہیں 3 طلاق بیک وقت. چنانچہ اس وجہ سے اب ہم نے یہ سوچنا شروع کر دیا ہے کہ جس طرح نکاح نامہ ہے اس طرح طلاق نامے کا بھی ایک ڈرافٹ ہو, اور پھر اس ڈرافٹ کے مطابق جو حالات اور واقعات ہیں وہ باقاعدہ درج کیے جائیں تاکہ پھر عدالتوں میں نوبت نہ آئے اور اس طریقے سے جھگڑے جو ہیں وہ طول نہ پکڑیں. یہ اب جھگڑا آپ دیکھیں, یہ تنازع آپ دیکھیں, یہ امریکہ, پاکستان, فیملی کورٹ, اس کے بعد پھر سندھ ہائی کورٹ, اس کے بعد سپریم کورٹ, تو یہ دیکھیں اس میں 14-15 سال لگ جاتے ہیں. اور پھر اخبارات کی زینت بھی. اخبارات کی زینت تو الگ, لیکن اس میں جو دوسرا پہلو ہے جس کے لوگ نظر انداز کرتے ہیں وہ ہے وہ بچوں کا معاملہ. اس کو نظر انداز کیا جاتا ہے. اب مثلاً آپ یہ تصور کر لیں کہ ایک جوڑا
14-15 سال سے عدالتوں میں مقدمے لڑ رہا ہے. اب ان کی تو جو حالت ہے وہ ہے، لیکن ان کی اولاد پہ جو گزر رہی ہے اور جس طرح وہ ایک منقسم شخصیات کی صورت میں ان کی پرورش ہو رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ ہم سب کو بہت پریشان ہونا چاہیے اور ہم سب کو بشمول حکومت، بشمول عدالتیں اس معاملے میں اس پہ سنجیدگی کے ساتھ غور کرنا چاہیے. ایسا ہی قبلہ ایاز صاحب، آپ نے کہا کہ اسلامی نظریاتی کونسل راہ متعین کرتی ہے، مشاورت ہوتی ہے اور قانون سازی میں مدد کرتی ہے حکومت کی. اب یہ جو مسائل ہیں دور حاضر کے خاص طور پر مسائل جس میں ہمارے آئلی نظام کو بھی شدید خطرات ہیں اور شاید خاندانی نظام، معاشرت کافی حد تک تبدیل ہو چکی ہے، انڈیپینڈنس آ چکی ہے، نوجوان ہیں انہیں اپنے حقوق کا پتہ ہے، اپنے فرائض کا پتہ ہے، خواتین کو پتہ ہے اپنے حقوق کا فرائض کا. اسی طرح سے جو سوالات ہیں وہ بھی اٹھتے ہیں، پھر ان کے جوابات بھی نکلتے ہیں. تو مسائل بڑے ہیں، کم نہیں ہوئے. ان مسائل کے حل کے لیے جیسے آپ نے کہا کہ طلاق کا بھی ڈرافٹ ہو سکتا ہے، تو ہم ایک دفعہ پھر سے جو خاوند کے حقوق ہیں اور بیوی کے حقوق ہیں، جو فرائض ہیں، ان کے ساتھ مکمل طور پر ان چیزوں کو نصاب میں شامل نہیں کر سکتے؟ بالکل. اسلامی نظریاتی کونسل نے تو اپنا کام کیا ہے اور وہ یہ ہے کہ وراثت کا مسئلہ جو مسئلہ ہے، اب وراثت کے بارے میں بھی بڑی ایک تذبذب، کنفیوژن کی کیفیت ہوتی ہے. ہم نے اس سلسلے میں کتاب لکھی ہے اور وہ کتاب اب ہماری کوشش یہ ہے کہ یہ وکیلوں تک جائے، عدالتوں تک جائے، اور اس میں ہم نے یہ بہت واضح کیا ہے کہ کسی عورت کو اس بات کی اجازت ہی نہیں کہ وہ اپنے حق کے وراثت سے دستبردار ہو. صحیح. اب جس طرح ہمارے ہاں ہے جی بھائی کے لیے دستبردار، فیملی کا ایک پریشر ہے اس کے لیے دستبردار، ان کا جذباتی استحصال کیا جاتا ہے اس کے لیے دستبردار نہیں. عورت کو اجازت ہی نہیں کہ وہ دستبردار ہو. ہاں جب اس کو حق مل جائے وراثت میں، اس کے بعد وہ اگر ہبہ کرنا چاہے تو اس بات کی گنجائش ہے، دستبرداری کی اجازت نہیں ہے. تو ایک تو یہ مسئلہ جو ہے یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ باقاعدہ یہ نکاح فارم میں آنا چاہیے کہ وراثت میں جو عورت کا حق ہے، عورت کو دستبردار ہونے کی اجازت نہیں ہے. یہ ان کا ایک حق ہے جو اختیاری نہیں ہے، یعنی یہ اس کے اختیار میں نہیں ہے، یہ اس پر لازم ہے اور اس کے لیے لازم ہے کہ اس کو حق دے دیا. اور یہ اللہ تعالیٰ نے حق دی ہے. اللہ تعالیٰ ایک نے اور حق چیز دی. میں آپ سے جاننا چاہوں گی قبلہ ایاز صاحب، بہت سے لوگ سوشل میڈیا پہ بھی اپنے مسائل شیئر کر رہے ہوتے ہیں، ایسے گروپس بھی ہیں جہاں پہ وکلا ہیں اور ان کو جو لاء کی فیلڈ سے ریلیٹڈ لوگ ہیں گائیڈ کرتے ہیں، لیکن کنفیوژن کا شکار پھر بھی ہیں کیونکہ نہ تو کریکولم میں ہے، سمجھ نہیں آتا، جنہوں نے ہمیں بتانا ہے ان کو بھی اتنا آئیڈیا نہیں ہوتا. اب جس طرح آپ نے کہا جائیداد کا حق، اس کے لیے بہت اچھا ایک پروسیجر یہ بھی ہے کہ اگر خاوند دوسری شادی کرے تو اس کو پہلی بیوی سے اس کو ریٹن میں پرمیشن لینی ہوگی، اجازت لینی ہوگی، اور پھر نکاح رجسٹر بھی کروانا ضروری ہوتا ہے تاکہ جو اولاد ہے کتنے اس کے حصہ دار ہیں جائیداد میں سب کو پتہ ہونا چاہیے. لیکن مرد حضرات کا کہنا یہ ہے کہ ہمیں اسلام نے پرمیشن لینا جو ہے ہماری اس کی ضرورت نہیں ہے. آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں کہ جب وقت کے تقاضے چینج ہوتے ہیں تو کتنی چینجز آتی ہیں لاز میں بھی؟ اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے، چاہے وہ اسلامی لاز ہوں یا ہمارے لاز ہوں؟ اصولاً یہ ہے کہ یہ جو خفیہ شادی ہے، ظاہر ہے کہ اس کی تو حوصلہ شکنی ہونی چاہیے. اس کی یہ ہے کہ ہمیشہ شادی کے حوالے سے شرعی طور پہ بھی یہ ہے کہ ولیمہ ہو. بالکل. اب وہ ولیمے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اعلان ہونا سب کو پتہ ہے. ولیمے کا مطلب اعلان ہی ہے. بالکل. جب آپ خفیہ شادی کریں تو اس میں تو پھر ظاہر ہے کہ ولیمے کی اور اس طریقے سے آپ کی سابقہ بیوی جو ہے یقیناً وہ بھی ایک ابہام کا شکار ہوتی ہے، اس کے دل کو تکلیف ہوتی ہے. تو اس سلسلے میں یہ ایک تسلسل ہے ان مسائل کا جو اس وقت ہمارے ہاں نئی صورتیں پیدا ہو گئی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس تمام چیزوں کی حوصلہ شکنی ہونی چاہیے. نصاب کا آپ نے ذکر کیا، نصاب میں اس کا ہونا چاہیے، یقیناً ہونا چاہیے. جو ہمارے ہوم اکنامکس کا نصاب ہے اس میں ہو، جو اپر لیول کا ہمارا نصاب ہے اس میں یہ چیزیں جو ہیں یہ شامل ہونی چاہیے. اسی طریقے سے میرا خیال یہ ہے، اور اسلامی نظریاتی کونسل نے تقریباً 200 موضوعات معاشرتی مسائل پہ ابھی تیار کیے ہیں اور اس کے لیے ایک ہم نے گائیڈ لائنز بھی تیار کی ہیں جس میں خاص طور پر
जो घरेलू मसाइल हैं जी। उनके उन्वानात को हमने शामिल किया है। क्योंकि हमारे तो तो इस ज़्यादातर बात की ज़रूरत है। अब मैं आपको बताऊं कि ईरान के अंदर और मलेशिया और इंडोनेशिया के अंदर बाकायदा इस सिलसिले में तरबियत है और बाकायदा इस सिलसिले में कोर्सेज करवाई जाती हैं। तो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान में भी ऐसा सिलसिला होना चाहिए कि ये कोर्सेज करवाई जाएं, और इस तरीके से मुझे यकीन है कि जो हमारा माशरती निज़ाम है इसके अंदर एक इस्तेहकाम आएगा इंशाल्लाह। और ये इसके लिए जो इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की काविशें हैं वो भी हमारे सामने हैं। बहुत शुक्रिया हज़रत डॉक्टर किबला याज़, आप तशरीफ़ लाए और वजाहत की। हम बहुत सारे ऐसे पहलू हैं जिनके बारे में बहुत सारे लोगों को मालूम नहीं होता कि इन एस्पेक्ट्स पर काम हो रहा है। बहुत सारे लोग सिर्फ इसीलिए इन मसाइल से इज्तनाब करते हैं और फ़ौरन से पहले ही आखिरी फ़ैसला कर लेते हैं, जिसकी वजह से मसाइल कम नहीं होते और बढ़ जाते हैं कि उन्हें इल्म ही नहीं है। तो इसलिए पाकिस्तान में इस्लामी नज़रियाती कौंसिल न सिर्फ हुकूमत के साथ कानून साजी में मुशावरत करती है, बल्कि बहुत सारे लोगों को आइडियोलॉजिकली भी उनकी दुरुस्ती के लिए और उनकी रहनुमाई के लिए खदमात भी फ्राहम कर रही है, और जो जिस तरह से उन्होंने कहा गाइडलाइंस फ्राहम करते हैं। तो यकीनी तौर पर जब गाइडलाइंस मालूम होंगी तो हमारे लिए फैसला करना काफ़ी हद तक और जिस आसान तरह हो उन्होंने जाता है कहा कि दुरुस्त क्या कि फैसला है। माशरती मसाइल पर मजमून तैयार किए जा रहे हैं, करिकुलम का हिस्सा बनाया जा रहा है। इसी तरह बहुत सी खवातीन, बहुत से मर्द हजरात इब्हाम का शिकार रहते हैं कि उनको अपने हकूक़ नहीं पता होते, और हमें ये लगता है कि शायद जो चीज़ सोशल मीडिया पे पढ़ ली वही अथेंटिक है। तो इस पर इस्लामी नज़रियाती कौंसिल भी काम करिए, उसको पढ़ना, उसको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि आप अपने हकूक़ और अपने फ़राइज़ जान सकें। अब वक्त हुआ एक ब्रेक का, और उसके बाद वापस आते हैं। ब्रेक के बाद वापस आएंगे। जी जी तो जनाब। वापस आ गए हम ब्रेक के बाद। सुबह पाकिस्तान में एक बार फिर खुशामदीद। ये जो क्विक ब्रेक होती है ना, इसमें हम अपने आप को एनर्जेटिक अरे हम करते हंसे हैं। क्यों हैं? हम हंसे क्यों है? क्योंकि हम अपने आप को एनर्जेटिक कर रहे होते हैं और हमें ना अचानक से पता चलता है कि हम वापस आ रहे हैं, थोड़ा सा चाय शाय पीते हैं, थोड़ा सा फ्रेश होते हैं, क्योंकि जिस तरह ये आपकी सुबह है इसी तरह हमारी भी सुबह होती है, और हम जो है ना साथ साथ अपने आप को एनर्जाइज करते हैं कुछ बातों के साथ, कुछ गेस्ट के साथ और कुछ चीज़ों के साथ। तो अभी हम 17 प्रोग्राम जनवरी के 17 जनवरी और जी आज हमने जनाब। चिश्ती मुजाहिद साहब का जिक्र किया, तो अब हम जिक्र करेंगे बॉक्सिंग के रिंग और बॉक्सिंग का कोर्ट होता है उसमें मौजूद, रिंग ही कहा जाता है उसको, उसके एक ऐसे अजीम नाम का जिक्र करेंगे। 82वीं सालगिरह है, 17 जनवरी 1942 को इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। नाम है मोहम्मद अली क्ले, और मोहम्मद अली क्ले अजीम बॉक्सर हैं, कामयाबियों की एक तवील फहरिस्त है, और इसी तवील फहरिस्त के हवाले से हम ये रिपोर्ट देखेंगे। मोहम्मद अली क्ले 17 जनवरी 1942 को पैदा हुए। वो एक पेशावर बॉक्सर थे। उन्हें अजीम तरीन के नाम से जाना जाता था। उन्हें 20वीं सदी की खेलों की सबसे अहम शख्सियात में से एक समझा जाता है। वो अब तक के सबसे बड़े हैवी वेट बॉक्सर माने जाते हैं। वो 1974 से 1978 तक गैर मुतनाज़ा चैंपियन रहे। 1999 में उन्हें स्पोर्ट्स मैन ऑफ द सेंचुरी करार दिया गया। मोहम्मद अली तकरीबन 1000 पाउंड की ताकत के साथ दुनिया के तेज तरीन और ताकतवर तरीन मुक्के के मालिक थे। बॉक्सिंग में उनका कैरियर एक शौकिया खिलाड़ी की हैसियत से इंतहाई कामयाब रहा, लेकिन उनको अजमत उस वक्त हासिल हुई जब 1960 में रोम ओलंपिक में उन्होंने सोने का तमगा जीता। जी जनाब, मोहम्मद अली क्ले के हवाले से आप रिपोर्ट देख रहे थे। 82nd आज उनकी बर्थ एनिवर्सरी है, 82वीं सालगिरह है। 82वीं सालगिरह। और रिजवान के साथ ना सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि मेरी जो उर्दू की गिनती है ना वो अच्छी हो जाती है। सबकी अच्छी 82वीं होती है, सालगिरह है, सबकी अच्छी होती है गिनती। तो गिनती अच्छी होती है, लेकिन क्योंकि- समटाइम्स ऐसा होता है ना कि हम कहीं से चीज़ लेते हैं, हमें कहते हैं 94 रुपये और हम 500 रुपये दे देते हैं या 50 दे देते हैं, हमें पता नहीं होता कि 94 कितने होते हैं। तो ऐसे भी गलती समटाइम्स हो जाती है हमसे जब हमें उर्दू गिनती, या समटाइम्स रिजवान ऐसा भी होता है कि जल्दी में ना, जब हम जल्दी आ रहे होते हैं, जैसे हम स्टूडियो सुबह आ रहे होते हैं तो कहीं से हम कुछ खरीदते हैं तो बकाया नहीं लेते, इतनी जल्दी में आप चीज़ें उलट पुलट कर देते हैं, इट्स नॉर्मल। लेकिन रहने देते हैं कुछ उलट पुलट चीज़ें, कुछ दिलचस्प और अजीब चीज़ें नॉर्मल भी हैं और ऑथेंटिक भी हैं,
اور آپ کو بتاتے ہیں کہ ہم جب بھی دلچسپ اور عجیب خبروں کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو یہ وہ خبریں ہیں جو کہ اتھینٹک خبریں. اور امیزون کے جنگل جب ہم دیکھتے ہیں نا تو ہم کھو جاتے ہیں, کیونکہ وہ جنگل نہیں ہے صرف, وہ پلانٹس نہیں ہیں, اس میں سینکڑوں کی تعداد میں اسپیشیز پائی جاتی ہیں, جانوروں کی بھی. لیکن امیزون کے جنگل کے پیچھے جو ہے نا ایک بہت پیارا سا, بہت بڑا سا قدیم شہر پایا گیا ہے, ہزاروں سال پرانا. یہ سبز و شاداب پودوں کے پیچھے چھپا ہوا شہر ہے, اور کہا یہ جا رہا ہے کہ 2500 سال پہلے یہ تعمیر کیا گیا. 1000 سال تک لوگ یہاں پر رہے اس شہر میں. اور جدت کے حوالے سے بات کی جائے تو اس شہر کی جدت کے حوالے سے بھی بہت ساری چیزیں سامنے آئی ہیں. آثار قدیمہ کے ماہرین نے اس شہر کے قیام اور جو امیزون کے حوالے سے چیزیں مشہور ہیں اس کے علاوہ بتایا ہے کہ یہ ایسا شہر ہے جو کہ کسی بھی دوسری سائٹ پر سے پرانا شہر ہے. اور اگر اس امیزون کی بات کی جائے جہاں پر اتنا بڑا جنگل ہے, اور امیزون کے جنگلات انہیں کہا جاتا ہے, یہ اپنی وسعت کی وجہ سے جانے بھی جاتے ہیں. جیسے ہم نارتھ پول کی بات کریں مانور, تو وہاں پر ایسا لگتا ہے کہ شاید برف کہیں ختم ہی نہیں ہوگی, اور ایسے ہی امیزون کے جنگل ہیں. اگر ہم ان کا فضائی منظر بھی دیکھیں تو ایسا لگتا ہے کہ یہ شاید ختم نہیں ہوں گے. لیکن اسی جنگل میں ایک شہر آباد کیا گیا آج سے 2500 سال قبل, اور 1000 سال تک لوگ یہاں پر رہے. اور اس حوالے سے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ شیئر بھی کی گئی ہیں, اور مزید معلومات بھی آ رہی ہیں, اور یہی انسان اب جدت کے ساتھ ساتھ کر رہا ہے. اب جدت کی جب بات آتی ہے تو کل میں نے ایک نیوز دیکھی مانور کہ بیٹری جو ہے وہ 7 سیکنڈ میں چارج ہو جائے گی. اگر ایسا ہو تو کیا ہی بات ہو جائے. ایک دم سے میرے ذہن میں خیال آیا کہ وہ ہم اکثر موویز میں, ڈراماز میں دیکھتے ہیں نا کہ میڈیکل میں اگر خدا نخواستہ کسی کو کچھ انجری ہوئی ہے, ہارٹ اٹیک ہوا, تو ان کو وہ ایک طرح سے وہ دیا جاتا ہے, جھٹکا دیا جاتا ہے, الیکٹرک شاکس دیے جاتے ہیں. تو مجھے تو شاید کوئی شاک ہوگا, اس کی وجہ سے بیٹری چارج ہو جائے گی, لیکن فوراً سے یہ چارج ہو جائے گی. لیکن خبر میں کچھ اور نکلا. یہ ایسی خبر ہے کہ آپ کو یہ بتا دیتے ہیں کہ چند سیکنڈ میں بیٹری 100% چارج ہو جائے گی. اور یہ ڈیوائس جو ہے اس میں 2A سائز کی بیٹریز کے برابر جو ہے وہ بیٹریز موجود ہیں, اور یہ فوراً بیٹری کو چارج کرتی ہے. اور جیسے ہی آپ اس کو کنیکٹ کریں گے اپنی موبائل کے ساتھ, 7 سیکنڈ میں آپ دیکھیں گے کہ موبائل کی جو بیٹری ہے وہ 100% چارج ہو جائے گی. اصل بات اس میں بیٹری سویپر, اور جو بیٹری کو سویپ کر دے گا, اور اس کی وجہ سے آٹومیٹڈ مشین ہے جو آپ سامنے دیکھ رہے ہیں. ایک قطری کمپنی ہے, انہوں نے یہ اس ٹیکنالوجی کو انوویٹ کیا ہے, اور یہ بیٹری سویپنگ ہوگی. آپ کے موبائل میں بیٹری آٹومیٹکلی سویپ ہو جائے گی. جو چارج بیٹری ہے وہ آپ کے موبائل میں آ جائے گی, اور جو ڈرینڈ بیٹری ہے وہ واپس مشین میں چلی جائے گی. لیکن یہ سارا ایسا کچھ نہیں ہوگا کہ آپ کے موبائل کو کھولا جائے پلاس کے ساتھ اور پھر آپ کے موبائل میں ڈالیے. مشین کرے گی, اور مشین کرے گی ایک ٹچ کے تھرو. آپ کا فون ٹچ ہو گیا اس مشین کے ساتھ, سویپ ہو جائے گی, بیٹری فل ہو جائے گی آپ کی موبائل کی بیٹری, اور 7 سیکنڈ میں یو آر گڈ ٹو گو. یہ اگر یہ روٹین میں کامن ہو جائے تو کتنا اچھا ہوگا, کیونکہ جب ہم فون چارج پہ لگاتے ہیں نا تو اس کے بعد ہمیں لگتا ہے کہ واو وقت گزر ہی نہیں رہا. اچھا, کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو یہ شوق ہوگا کہ مشین کو کھول کے دیکھیں کہ اس کے اندر کیا ہے, کام کیسے کرتی ہے. یہ بچوں کو بھی زیادہ شوق ہوتا ہے نا, وہ ہر ٹرائی کو کھول کے دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کیا ہے, کام کیسے کرتے ہیں. لیکن جب ہم بہت کیوریس ہو جاتے ہیں چیزوں کے معاملے میں, بہت زیادہ تجسس کا شکار ہو جاتے ہیں, اور ہر وہ چیز کرنا چاہتے ہیں جو ہمارے مائنڈ میں آتی ہے, کاسٹ اینڈ بینیفٹ انالیسس کیے بغیر, یہ دیکھے بغیر کہ اس کی حقیقت کیا ہو سکتی ہے, یا یہ دیکھے بغیر کہ اس سے کیا خطرات لاحق ہو سکتے ہیں. میں بھی کچھ آ جائے وہ کرنا شروع. لیکن اس کے بہت زیادہ ایڈورس افیکٹس ہیں. اور ایسا ہی ہوا جی, ایک شخص نے, برازیلین شہری نے خواب دیکھا کہ اس کے کچن کے نیچے خزانہ جو ہے وہ چھپا ہوا ہے, خزانہ دفنایا گیا ہے. سونا اس خزانہ نا, آج کل تو سونا جتنا مہنگا ہے خزانہ تو سونا ہی ہے. لیکن ہم اکثر سنتے ہیں سعد اللہ صاحب کہتے ہیں نا کہ ہمارے جو پروڈیوسر ہے وہ کہتے ہیں کہ سونا سستا ہو گیا. ہاں, لیکن بٹ the thing is that کہ ہوتا یہ ہے کہ جب ہم چیزوں کو بہت زیادہ اپنے خوابوں کی دنیا میں رہتے ہیں اور یہ نہیں دیکھتے کہ جو ہم کر رہے ہیں اس کے نتائج کیا ہوں گے, تو ہم بہت زیادہ جو اس کے ایڈورس افیکٹ ہوتے ہیں اس سے متاثر ہو جاتے ہیں. اور ایسا ہی ہوا, برازیلین شہری نے گڑھا کھودا یہ سونا نکالنے کے لیے, اور اس کے بعد جو تھے وہ اس گڑھے میں گر گئے اور انفارچونیٹلی وہ ہلاک. اچھا, ہم یہ کہہ دیں کہ کوئی نوجوان ہے, لڑکپن کا یہ کام ہو سکتا ہے کہ یہ خواب دیکھا, ایک موٹیویشن تھی, کسی مووی سے متاثر ہو گئے, کسی افسانے سے متاثر ہو کر یہ کام کیا. اب 71 سالہ یہ شخص ہیں, ان کا نام ہے جوا پیمٹا ان کا نام ہے, اور انہوں نے خواب میں دیکھا کہ ان کے کچن میں سونا ہے اور ہیرے جواہرات ہیں, خزانہ چھپا ہوا ہے. تو اس کے لیے انہوں نے اپنے ہمسایوں سے بات کی کہ اس طرح سے خزانے کے حوالے سے مجھے
पता चला है। तो उन्होंने पहले उनका मजाक भी उड़ाया और उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ नहीं होता, लेकिन कुछ वक्त के बाद उन्होंने उनको इस बात पर आमादा कर लिया कि हम मिलकर खुदाई करेंगे, और मिलकर खुदाई की, और जब ये इतना गहरा 40 मीटर गहरा गड्ढा खोदा और फिर उसमें से खजाना तो नहीं निकला। एक दिन वो गड्ढा खोदने के बाद, खुदाई करने के बाद वापस आ रहे थे, हादसा हुआ और वापस वो उसी गड्ढे में गिरे और मौके पर ही जान भाग हो गए। बल्कि ये इसी तरह की चीज़ें हैं कि जब आपको कोई चीज़ पता चले कि आपको ऐसे इल्यूजन फील हो कि आपके माइंड किसी तरफ डायरेक्ट कर रहा है आपको, तो आपने देखना है कि इससे क्या खतरात भी इसके साथ साथ जुड़े हैं और उससे क्या खतरात लाहक हो सकते हैं। अब बात करते हैं रिजवान, हम अक्सर वो मुझे ना वाइटल साइंस का एज इज जस्ट अ नंबर, लेकिन वाइटल साइंस का ना एक गाना याद आ गया, चलो तो सही रास्ता कोई मिल ही जाएगा, जंगलों में भी रास्ते तो हैं, हमें भी कोई मिल ही जाएगा। और ऐसा ही हुआ जी, साइकिलिंग रेस में हिस्सा लेने वाले जोड़े ने शादी कर ली है, और हुआ ये कि 24 घंटे के दौरानिए पर मुश्तमिल रेस में हिस्सा लिया उन्होंने, और इस दौरान उन्होंने क्या किया कि साइकिलिंग तो की, रेस भी लगाई, लेकिन शादी का फैसला कर लिया। और जो रेस में शिरकत के लिए बाकी साइकिलिस्ट इसमें मौजूद थे, हिस्सा ले रहे थे, वो अब बारातिये भी बन गए और जो वो रिसीव करने वाले थे वो भी बन गए। तो यूँ इस जोड़े ने शादी रचाई है साइकिल रेस के दौरान। और अब ये इस सवाल से डिटेल्स हमारे पास नहीं है कि ये प्लान उनका पहले से था कि हम साइकिल रेस के दौरान शादी करेंगे, या फिर साइकिल रेस के दौरान ये फैसला हुआ कि अब हम शादी करेंगे। लेकिन जिंदगी में आपको एक सेकंड लगता है, आपने डिसीजन लेना होता है और फिर उसकी एग्जीक्यूशन चाहे आप चाहें तो उसी, वो कहते हैं ना नाउ और नेवर, तो उन्होंने कहा कि नेवर वाला सीन नहीं है, हम अभी करते हैं। और स्क्रीन पर नजर आने वाला ये जोड़ा मोमर जोड़ा नजर आ रहा है, और वही बात है नाउ और नेवर वाला सीन। अब चीन चलते हैं, उनको मोमर कह दिया आपने। हाँ अभी भी तो उनकी शादी लेकिन अब जो है हम आगे बढ़ते हैं और चीन का रुख करते हैं, जहां हम बात करें आर्टिस्ट के हवाले से, जहां हम बात करें साइकिलिस्ट के हवाले से। स्पोर्ट्समैन स्पिरिट हमने देखी कि लोगों में बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन समटाइम्स कुछ कर दिखाने की स्पिरिट, और कहीं भी कुछ कर दिखाने की स्पिरिट से हम ऐसा काम करते हैं कि दुनिया को हैरान कर देते हैं। चीनी आर्टिस्ट ने भी दुनिया को हैरान किया, और चीनी आर्टिस्ट ने ये किया कि अजीम दीवार चीन के ऊपर उन्होंने पेंटिंग की है, आर्ट उन्होंने अपना जो है उसका मुजाहरा किया है, और स्याह और सफ़ेद रंग की ड्राइंग अकेले बनाई है, जिसकी लंबाई 3327 फीट है, 3327 फीट। और उन्होंने अब तक अगर देखा जाए 1991 से लेकर अब तक वो पेंटिंग करें, और 300 से ज़ायद पेंटिंग्स बनाई हैं। और अभी ये जो शाहकार आप देख रहे हैं ये दीवारें चीन के ऊपर है, लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने ताइवान, फ्रांस, स्पेन, अमेरिका, मुख्तलिफ जगहों पे अपनी आर्ट का मुजाहरा करके बहुत सी दाद वसूल की है। और अब ये जो उन्होंने ब्लैक एंड वाइट कलर से दीवारें चीन पर पेंटिंग की है, ये भी बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। और आप देख सकते हैं कि स्क्रीन पे भी नज़र आ रही है, और कितनी मज़ेदार सी ज़बरदस्त सी ये पेंटिंग है। और ये वो मेहनत है जो नज़र आती है, और फिर इसकी दाद भी आपको दुनिया के कोने कोने से वसूल होती है। और आज हम बैठे ये जो आपको बता रहे हैं, ये भी दाद ही के ज़ुमरे में आता है कि हम भी उन्हें दाद दे रहे हैं उस चाइनीज़ आर्टिस्ट को, कि उन्होंने कितनी मेहनत से और कितनी जांफिशानी से काम किया है। और ये फ़न, इस फ़न को ज़िंदा रखने के लिए उनका जो हिस्सा है वो अब हमेशा उसको शामिल ही किया जाएगा और इसका जिक्र भी किया जाएगा। और इसके साथ ही एक ब्रेक लेते हैं। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया और बातें करते हुए हमें पता ही नहीं चला। सो प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, और यही होता है ना रिजवान, सुबह सुबह जब हम बातें कर रहे होते हैं इतने एनर्जेटिक होते हैं कि हमें पता नहीं चलता। सो अब वक्त हो गया प्रोग्राम का खत्म। अपनी मेजबान महानूर कुरैशी और रिजवान अली अहमद को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।